Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli wa sallim daiman abadan ala habibi. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه آج کا جو بیان ہے وہ تھوڑا سا علمی قسم کا بیان ہوگا جن حضرات کو علمی ذوق شوق ہے ان کو تو سمجھ میں بھی آئے گا اچھا بھی لگے گا باقی حضرات سوئیں گے آرام کریں گے سمجھ آ رہی ہے بات یہ بیان کس موضوع پر ہوگا کیوں کر رہا ہوں اس کی تفصیل پہلے بیان کر دوں میں تقریباً 6-7 سال سے یہاں تراویح کی نماز پڑھا رہا ہوں 6-7 سال سے لوگوں کے فون آتے ہیں سعودی عرب سے بھی یہاں سے بھی باہر ملکوں سے بھی کہ مولوی صاحب یہ تراویح کی رکعتیں 8 رکعت ہیں یا 20 رکعت ہم بتا دیتے ہیں سادہ جواب سمپل جواب کتنی رکعتیں ہیں 20 یہ سمپل جواب ہے سادہ یہ پسند نہیں آتا لوگوں کو سادہ جواب پسند بہت سے آگے سے پوچھتے ہیں دلیل ہم ان کو جواب میں کہتے ہیں بھائی یہی امت کا متواتر عمل ہے چلا آ رہا ہے ہمارے جو مسلک اہل حدیث کے حضرات ہیں وہ پمفلٹ بازیاں بھی کرتے ہیں کہ 8 رکعت سنت ہے 20 یہ مولویوں نے شروع کر رکھی ہیں کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے تو 6-7 سال سے لوگ دباؤ ڈال رہے تھے کہ اس موضوع پر بیان کریں مگر میں کر نہیں رہا تھا ویسے تو طریقہ یہ میں آپ سے بولوں پوچھیں کیوں ٹھیک ہے نا لیکن آپ کے پوچھے بغیر میں خود ہی بتا دیتا ہوں کیوں نہیں کر رہا تھا اس لیے کہ اختلافی مسائل جو ہے نا لوگ نماز ہی نہیں پڑھ رہے فرض ہی نہیں پڑھ رہے تراویح تو دور کی بات پھر جو تراویح پڑھ رہے ہیں وہ 8 ہی پڑھ لے چلو 20 نہیں پڑھتا تو 8 ہی پڑھ لے سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ لیکن جب وہ اختلافات دیکھتا ہے نا کوئی 8 کی طرف ٹانگیں کھینچ رہا ہے کوئی 20 کی طرف تو وہ پھر بیچارہ کہتا ہے یہ مولویوں کے آپس کے اختلافات ختم ہی نہیں ہیں چھوڑو ایسی کی تیسی تو اصل تو حل یہی ہے کہ چھوڑو ایسی کی تیسی اس لیے جو پڑھتے ہیں پڑھے لیکن ایک بات ذہن میں آئی ہے جب بھی مولوی لوگ آپس میں لڑا کریں نا ایک اصول یاد رکھا کریں حکیم الامہ مولانا اشرف علی تھانوی کی ایک بات ذہن میں لایا کریں کہ دیکھو جب بھی دو میں اختلاف ہو تو دونوں کو ملامت نہیں کیا کرو ہو سکتا ہے اختلاف ایک نے کیا دوسرا اپنا دفاع کر رہا ہو اس کی میں آپ کو ایک مثال دوں آپ نے دیکھا دو آدمی لڑ رہے ہیں ایک نمازی پرہیزگار نیک آدمی اور دوسرا محلے کا بدماش دونوں گتھم گتھا ہیں اب آپ نے آ کے لوگوں میں مشہور کر دیا اتنا نمازی ہو کے لڑتا ہے بھائی اس نمازی سے تحقیق تو کر لو ہو سکتا ہے وہ لڑنا رہا ہو لڑ وہ بدماش رہا ہو یہ بیچارہ اپنا دفاع کر رہا ہو اب دفاع میں بھی تو مکے لگانے پڑیں گے نا اس کو
یہ کیسی انسانیت ہے کہ وہ لڑ رہا ہے کدھر سے ادھر سے, مکہ باکسنگ ہو رہی ہے اور آپ کھڑے ہو کر کہ میں چونکہ نمازی ہوں لہذا میں لڑوں گا. نہیں, نمازیوں کے لیے لڑنا منع ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لڑائی بھڑائی سے منع کیا. ساری حدیثیں بخاری اور مسلم کی فٹ کرنے شروع کر دیں آپ. تو بھائی تحقیق تو کرو کہ اختلاف کرنے والا کون ہے, کون بیچارہ صرف دفاع میں ایک بات کر رہا ہے. تو یاد رکھیے اختلاف کرنے والا وہ ہوتا ہے جو امت کا ایک عمل چلتا چلا آ رہا ہے اس کے خلاف جو بات کرے گا اس کو کہتے ہیں اس نے اختلاف کے بیج بو دیا. اب وہ پمفلیٹ بازیاں انٹرنیٹ پر, میں نے کل انٹرنیٹ پر دیکھا ایسا, توصیف الرحمن راشدی کا نام تو سنا ہوگا, ان کو نہ سنیں بس نام ہی کافی ہے. کل میں نے 10 منٹ کا ان کا تراویح کا بیان سنا, غیر مقلد ہیں بڑے متعصب قسم کے, امامہ ڈالتے ہیں وہ عربوں کے اسٹائل میں مگر زبان عربوں والی, عربوں کی زبان تو بڑی شائستہ ہے. آپ سعودی عرب جائیں عربوں کی زبان پہ گالی نہیں ہے, ہر بات میں ہذا اللہ اکبر سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہر بات اتنی میٹھی زبان ہے. تو جبے کبے اور بہت خوبصورت سب وہ, اور پیچھے مکہ مدینہ بھی لکھ دیا, سب کچھ ہو گیا, لیکن جب بولتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ سعودی عرب اسٹیشن سے ان کا تعلق نہیں, یہ کوئی چھانگا مانگا یا چیچا وطنی کے لگ رہے ہیں. بولنے کا اسٹائل ایسا خوبصورت. تو 10 منٹ ان کا میں نے تراویح پر بیان سنا, چیخ رہے تھے کہ 8 رکعت, اور میں تو چیخ نہیں سکتا نا اس طریقے سے, چیخوں گا تو پوری مسجد میں شور ہوگا. تو حنفیوں کو, شوافے کو, اور جتنے بھی ہم لوگ جو سارے مذاہب اربا کے لوگ ہیں سب کو لتاڑ رہے تھے بہت سختی کے ساتھ, اور 8 رکعت 8 رکعت پہ دلائل دیتے. وہ سارے دلائل میں انشاءاللہ ابھی دوں گا. حدیث میں آتے 8 رکعت, حضرت عمر نے 8 رکعت 8 8 8 کر کر کے, مجھے خیال ہو رہا تھا بھائی یہی بات آرام سے بھی تو کہی جا سکتی ہے, ٹھیک ہے یہ بات آرام سے بھی تو کہی جا سکتی ہے. پھر خود ہی سوال اٹھایا کہ مکہ اور مدینہ میں 20 کیوں ہوتی ہیں, مجھے بتا تو لوگوں کو سب سے بڑا سوال یہ ہوتا ہے کہ بیت اللہ میں. تو جواب یہ دیا کہ بہت زور سے دیا, میں بہت آہستہ دے رہا ہوں, انہوں نے بہت زور سے دیا, مکہ کی 20 رکعتیں نظر آتی ہیں, یہ نظر نہیں آتا مکہ میں, اتنی زور سے آمین ہوتی ہے کہ پورا حرم گونج جاتا ہے. یعنی مطلب یہ تھا کہ اگر مکہ کو فالو کرنا ہے 20 رکعت کو, تو پھر مکہ میں آمین بھی تو تراویح میں زور سے ہوتی ہے, اس کو بھی فالو کرو. سمجھ آ رہی بات؟ تو اصل جب سوال یہ نہیں تھا, میں ابھی آپ کو جب بیان شروع ہوگا نا, ابھی تو تمہید چل رہی ہے, جب شروع ہوگا تو بتاؤں گا مکہ کے بارے میں. اصل سوال یہ نہیں کہ مسجد حرام میں 20 کیوں ہوتی ہیں, سوال یہ کہ 1400 سال سے 20 کیوں ہو رہی ہیں. باقی رہا زور سے آمین, وہ تو کبھی آہستہ بھی ہوئی ہے, زور سے بھی ہوئی ہے. حضرت سے مکہ مدینہ میں 700 سال مکہ میں حنفیوں کی حکومت تھی, آہستہ آمین ہوتی تھی. تو خیر یہ ایک الگ وہ ہے. تو میں یہ بتا رہا ہوں کہ انٹرنیٹ پر جو آدمی سنے گا یہ باتیں اس کا دماغ خراب ہو جاتا ہے, اور ہو رہا ہے لوگوں کا, پاگل ہو رہے ہیں. تو بھائی یہ دفاعی جنگ ہے, یہ اقدامی نہیں ہے. یہ جو میں آج بیان کروں گا یہ کیا ہے, دفاعی, دفاع کر رہا ہوں یہ بتانے کے لیے کہ ہم بے وقوف نہیں ہیں. ہم جو ائمہ اربعہ کو فالو کرتے ہیں نا, امام ابو حنیفہ, مالک, شافعی, احمد ابن حنبل, ان کو فالو کرتے ہیں علی وجہ البصیرہ, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ ان کے دلائل مضبوط ہیں ہر ہر چیز میں. بعد والوں نے بڑی غلطیاں کی ہیں, تو اس وجہ سے میں یہ بیان کر رہا ہوں کہ اس میں یہ بتاؤں گا بالکل تعصب سے بالا تر ہو کے کہ تراویح کی رکعتوں میں صحیح عدد کیا ہے, سنت عمل کیا ہے, 8 رکعتیں ہیں یا 20 رکعتیں. تو باقی آپ لوگ اس کو اختلاف اور نزاع کا ذریعہ نہ بنائیں, یہ بیان سننے کے بعد سمجھ میں آتا ہے تو عمل کریں, نہیں آتا تو جہاں اتنے عرصے سے بہت سے 8 بھی پڑھ رہے ہیں تو پڑھتے رہیں آپ. ہمارا کام ہے دلائل کی دنیا میں بات آپ کے سامنے رکھ دینا, لڑائی بھڑائی نہ کریں کسی سے. تو پہلے میں آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا بیان کس موضوع پر ہوگا. اچھا, علمی بیان جو ہے نا, جس میں تحقیقی انسان اپنی تحقیق پیش کرتا ہے, اس میں میرے لیے سب سے بڑا مسئلہ تحقیق کرنا الحمدللہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوتا. آج کل تحقیق کے ذرائع بہت آسان ہیں. میرے لیے زیادہ جو دماغ میں دباؤ ہوتا ہے اس کو ڈیزائن کرنا, کہ عوام کے سامنے اس کو پیش ایسے کیا جائے سہل انداز میں, عوامی زبان میں,
کیونکہ بحث کو جب پیچیدہ بنا دیا جاتا ہے تو بات سمجھ میں نہیں آتی. تو میں کوشش کروں گا سہل انداز میں, پنجابی کی مثال ہے گل ویلے دی تے پھل موسم دا, بات مختصر کروں گا دلیل, مگر دلیل کیا ہوگی مضبوط جو آسانی سے سمجھ میں آ جائے گی دو اور دو چار کی طرح. کتابوں میں زیادہ الجھاؤں گا نہیں آپ کو, سمجھ رہے ہیں؟ تو جو دلیل ذرا پیچیدہ تھی اس کو شروع میں بیان کروں گا, کیونکہ شروع میں دماغ حاضر زیادہ ہے. جو پیچیدہ مسئلہ ہوگا نا اس کو شروع میں, وہ بھی آپ دیکھیں گے پیچیدہ نہیں ہوگا, آپ کو لگے گا کہ جس کو مولوی صاحب پیچیدہ کہہ رہے تھے وہ بھی اتنا پیچیدہ نہیں ہے. اور پھر جو بہت آسان ہے وہ آخر میں, تاکہ آپ کا شوق اور رغبت برقرار رہے. سمجھ رہے ہیں بات؟ تو یہ بیان کس موضوع پر ہے کہ ہمیں صحابہ کرام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں کیا عمل ملتا ہے, تاکہ آپ جب تراویح پڑھیں تو آپ اعلیٰ وجہ البصیرہ پڑھیں کہ ہم سنت عمل پر عمل کر رہے ہیں, کوئی بدعتی نہیں. تو سب سے پہلے میں جو اہل حدیث حضرات ہیں, 8 رکعت تراویح کے سنت ہونے پر دلائل پیش کرتے ہیں, ان کے دلائل پیش کروں گا, صحیح ہے؟ پھر ان دلائل کا جواب دوں گا مختصر مگر جامع اور مضبوط, تاکہ آپ کو ذہن نشین ہو جائے. پھر میں اپنے دلائل پیش کروں گا, اور ہمارے دلائل پر انہوں نے جو اعتراضات کیے ان اعتراضات کا بولے بھائی جواب دوں گا. اور اصول پورے بیان میں یہ رہے گا گل ویلے دی تے پھل موسم کا, بات مختصر ہوگی مگر انشاءاللہ ہوگی مضبوط. اس میں میں زیادہ اڑی بھی نہیں کروں گا, مثال کے طور پر ایک حدیث اگر ضعیف بن رہی ہے تو خام خام اڑی کر کے اس کو میں صحیح قرار دینے کی کوشش کروں, یہ بھی نہیں کروں. ضعیف اگر آپ ہماری حدیث کو کہتے ہیں ضعیف ہے تو اگرچہ اس کی تصحیح بھی ہے مگر میں پھر بھی ضعیف مان لوں گا. چلو ایسے مان لیں, چلو ٹھیک, خوش ہو جاؤں, کیونکہ ہمارے پاس اور اتنے دلائل ہیں کہ ہمیں ایسی حدیث سے استدلال موقوف ہی نہیں ہے جس کے صحت اور ضعف میں اختلاف ہو. سمجھ آ رہی ہے بات؟ تو اس طرح آپ لوگ اگر آرام سے شوق سے سنیں گے تو میں بھی شوق سے بیان کروں گا. جس جس بھائی نے سونا ہے آرام کرنا ہے, آپ یوں سمجھ کے بیٹھیں جیسے تراویاں شروع ہو گئی ہیں. بھائی چانس تو تھا نا آج بھی رمضان کا, تھا یا نہیں تھا؟ تو سمجھ لو تراویاں ہی ہو رہی, تراویح پر بیان ہے تو تراویح تو ہو گئی نا. اہل حدیث حضرات جو دلائل دیتے ہیں نا, ان کی کتابیں جو میں نے مطالعہ کی ہیں تو ان کے دلائل 10 ہیں کل 8 رکعت تراویح کے سنت ہونے پر. کتنے دلائل؟ 10. وہ دلائل میں نمبر وار پڑھتا ہوں اور ساتھ ہی ساتھ ان کا جواب دیتا چلا جاتا ہوں. حافظ زبیر علی زئی صاحب اہل حدیث علماء میں بہت بڑے عالم سمجھے جاتے ہیں, شیخ العرب والعجم کہا جاتا ہے کہ ان کو عرب میں بھی بڑی عزت ہے اور عجمیوں میں بھی عزت ہے, اور آج کل ان کا نام انٹرنیٹ پہ بھی زیادہ چل رہا ہے. سنا ان کا ماضی قریب میں انتقال بھی ہو گیا, اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے, بہرحال مسلمان تھے, ٹھیک ہے, عالم تھے. تو ان کی کتاب میں اس وقت لے کر آیا ہوں, یہ سافٹ کاپی میں ہے میرے پاس. کتاب میں نے کوشش کی اصل مل جائے تو بہت اچھا ہوتا ہے, اس کو پڑھنا آسان ہوتا ہے, لیکن بہرحال سافٹ کاپی میں. یہاں سے میں حوالے پیش کروں گا, ان کے تبصرے پیش کروں گا. تو انہوں نے 10 دلائل میں خلاصہ جمع کیا ہے. کتنے دلائل ہیں؟ بہت آسان ہیں, بہت 10 بھی نہیں ہوں گے. آپ دیکھیں گے یہ 10 کو سمیٹ کر ہم کتنوں میں لے آئیں گے, بہت ہلکا پھول. آ رہی بات سمجھ؟ یہاں تک تو آ رہی تھی, شکر ہے. نور المصابیح فی مسئلۃ التراویح, یہ حافظ زبیر علی زئی صاحب کی کتاب ہے. اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ 10 دلائل دیے ہیں تراویح کے 8. پہلی اور دوسری دلیل کا جواب چونکہ آسان ہے وہ میں بعد میں دوں گا. میں نے بتایا نا مشکل چیزیں پہلے آ جائیں, آسان چیزیں بعد میں. فرماتے ہیں صفحہ نمبر 21, سیدنا ابی بن کعب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے. سیدنا ابی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تو حدیث پیش کی ہے نا, وہ میں بعد میں بتاتا ہوں آپ کو. دو حدیثیں انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل پیش کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 8 رکعتیں تراویح پڑھتے تھے, دو حدیثیں. تیسرے نمبر پہ جو حدیث پیش کی ہے
سیدنا جابر ابن عبداللہ الانصاری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, سیدنا جابر ابن عبداللہ الانصاری سے روایت ہے کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان میں نماز پڑھائی, آپ نے 8 رکعتیں اور 3 وتر پڑھے. یہ صحابی رسول کس کا عمل بیان کر رہے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل. اس پر خود ہی اعتراض قائم کرتے ہیں کہ علماء احناف اس پر یہ اعتراض کرتے ہیں کہ اس کی سند میں محمد ابن حمید راضی ہے, جس پر محدثین نے کلام کہ یہ فلاں فلاں اس میں کذاب تھا, دجال تھا, وغیرہ وغیرہ. تو آگے اس کا جواب دیا کہ نہیں, اس کی فلاں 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 نے توثیق کی ہے اور اس کی مطابقت میں بہت ساری روایتیں موجود ہیں. یہ کلام میں نقل اس لیے نہیں کرتا کہ یہ حدیث محمد ابن حمید یہ جو راضی ہیں ان پر موقوف نہیں ہے. سمجھ آ رہی بات؟ یہ حدیث ان پر موقوف نہیں ہے. یہ جو حدیث ہے حضرت جابر بن عبداللہ الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ کی, جس میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 8 رکعت تراویح پڑھائی. اس حدیث میں وہ ذرا دیں پرچہ ادھر. یہ ان کا خلاصہ میں نے جو ہے نا اس تحریر میں جمع کر کے رکھا ہوا ہے, جہاں مجھے تھوڑا سا حافظے میں ہوگا تو میں آپ کو یہاں سے خلاصہ دیکھ کے بتا دوں گا. امید ہے انشاءاللہ خلاصے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی. اس حدیث کا پہلا راوی عیسیٰ ابن جاریہ, جابر ابن عبداللہ الانصاری کی حدیث ہے, اس کا پہلا راوی کون ہے؟ عیسیٰ ابن جاریہ. اس کے بارے میں ابو داؤد, امام ابو داؤد سنن ابی داؤد کے مؤلف, امام نسائی, صحیح ہے نا, بہت بڑے جلیل قدر جرح و تعدیل کے امام سمجھے جاتے ہیں. یحییٰ ابن معین جرح و تعدیل کے بہت بڑے امام ہیں. ابن عدی جرح و تعدیل کے بہت بڑے امام ہیں. ان چاروں نے بالاتفاق اسے بہت ضعیف بھی قرار دیا اور منکر الحدیث. منکر الحدیث اس راوی کو کہتے ہیں کہ جو فقہ راویوں سے ہٹ کے کوئی چیز بیان کرتا ہے. سمجھ آ رہی ہو؟ ایسا عمل بیان کرتا ہے جو دوسرا کوئی بھی بیان نہیں کر رہا, بلکہ دوسرے اس کی مخالفت کر رہے ہیں. اب یہاں زبیر علی زئی صاحب نے بعض, یہ پیچیدہ بحث ہے تو بس تھوڑی دیر کی پیچیدہ ہوگی, اس کے بعد سب آسان ہے. تو یہ جو عیسیٰ ابن جاریہ ہے, اس کے بارے میں 4 جلیل قدر جرح و تعدیل کے امام کیا کہتے ہیں کہ یہ ضعیف. لہذا اگر کسی نے اس کی توثیق کی ہے جیسے ابن حبان نے, تو علامہ ابن حبان وغیرہ جیسے حضرات کی توثیق, ان کا اس کو ثقہ قرار دینا ان ائمہ کے مقابلے میں قابل اعتبار نہیں ہے. دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ اگر یہ حدیث صحیح ہوتی تو اتنے بڑے بڑے ائمہ محدثین, ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ ہو گئے, ان میں امام مالک ہو گئے, امام شافی ہو گئے, احمد ابن حنبل ہو گئے, یہ سارے بڑے بڑے ائمہ اس حدیث کی بنیاد پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت 8 رکعت کو قرار دیتے ہیں, کسی نے بھی اس سے استدلال نہیں کیا. سمجھ آ رہی ہے بات؟ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جمہور محدثین نے اس پر عمل بھی نہیں کیا ہے اور بڑے بڑے ائمہ محدثین سے اس کی جرا بھی منقول ہے. اس پر اور بھی بہت کچھ کہا جا سکتا ہے, مگر سارا وقت پھر اسی میں صرف ہو جائے گا. شارٹ انداز میں آپ کو بیان کر رہا ہوں. دوسری حدیث, اب انہوں نے جو عیسیٰ ابن جاریہ ہے نا, اس پر بحث نہیں کی ہے, وہ دوسرے والے کو, اس سے نیچے والے کو زیادہ چھیڑا ہے, کیونکہ اس کی مطابقت میں دوسرا راوی موجود ہے. سوال پیدا ہوتا ہے کہ عیسیٰ ابن جاریہ جو اصل مدار ہے, اس کی مطابقت میں تو کوئی بھی نہیں ہے نا, تو آپ کیسے اس کو جب تک سقانی قرار دیا جا سکتا اس وقت تک حدیث قابل قبول نہیں ہو سکتی. دوسری حدیث پیش کرتے ہیں. یہ کون سی دلیل ہو گئی؟ دلیل نمبر 3. پہلی 2 کا جواب میں آخر میں دوں گا. دلیل نمبر 3. دلیل نمبر 4, دلیل نمبر 4 میں بتاتے ہیں, سیدنا ابی بن کعب سے روایت ہے کہ میں نے رمضان میں 8 رکعتیں اور وتر پڑھے اور نبی کو بتایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ بھی رد نہیں فرمایا. مسند ابو یعلیٰ کی حدیث ہے. کس کی حدیث ہے؟ مسند ابو یعلیٰ. کمال کی بات ہے, اس کی سند بالکل وہی ہے جو اس سے پہلے والی حدیث کی ہے. تو یار یہ بات, اس کی سند بالکل وہی ہے جو اس سے پہلی والی حدیث, خود اعتراف بھی کیا انہوں نے کہ وہی سند ہے اس کی جو پہلے والی حدیث. تو جو کلام پچھلی حدیث پر ہے وہی کلام اس پر بھی ہے کہ اس سے بھی کسی محدث نے 8 رکعت تراویح کے سنت ہونے پر استدلال نہیں کیا.
اور اس کی سند میں بھی عیسیٰ ابن جاریہ موجود ہے. تو عیسیٰ ابن جاریہ ہی ہے جو 8 رکعت نقل کر رہا ہے, باقی کوئی بھی نقل نہیں کر رہا. یہ دلیل نمبر 4 ہو گئی. 10 دلائل میں سے 2 کتنے آرام سے نمٹ گئے, نہیں نمٹ گئے. آگے چلیں, دلیل نمبر 5. سیدنا عمر ابن امیر المومنین عمر ابن خطاب نے سیدنا ابی ابن کعب اور سیدنا تمیم داری کو حکم دیا کہ لوگوں کو رمضان میں رات کے وقت 11 رکعتیں پڑھائیں. موطا امام مالک کی حدیث ہے کہ سیدنا امیر المومنین نے ابی ابن کعب کو اور سیدنا تمیم داری کو حکم دیا کہ لوگوں کو کتنی رکعتیں پڑھائیں, 8 رکعتیں. سمجھ آ رہی بات؟ اس کا جواب یہ موطا امام مالک کی حدیث ہے. آگے بتاتے ہیں کہ موطا امام مالک کی ساری حدیثیں بالکل صحیح ہیں, بے غبار ہیں, اس پہ کافی سارے حوالے نقل کیے ہوئے ہیں. اور یہ بھی بتایا ہے کہ اس حدیث کی سند کے جتنے راوی ہیں وہ سارے بخاری اور مسلم کے ہیں, اور سارے راوی فقہ ہیں. تو میں ان کا کلام اس لیے نہیں پڑھ رہا کہ یہ سارے دعوے ہم مانتے ہیں, کہ اس حدیث کے سارے راوی فقہ بھی ہیں یہ بھی مانتے ہیں ہم, یہ حدیث موطا امام مالک میں ہے یہ بھی مانتے ہیں ہم, تو وہ سارے حوالے دینے کی ضرورت نہیں ہے. اس حدیث کی سند بالکل صحیح ہے یہ بھی مانتے ہیں, لیکن پھر بھی یہ حدیث قابل قبول نہیں. کیوں نہیں ہے؟ وجہ اس کی ہے کہ اس حدیث کو بیان کرنے والے صحابی کون ہیں؟ صائب ابن یزید, اور صائب ابن یزید سے اس کو نقل کرنے والے ہیں محمد ابن یوسف. محمد ابن یوسف کیا نقل کر رہے ہیں کہ 11 رکعتیں, لیکن صائب ابن یزید کے دوسرے شاگرد یزید ابن خصیفہ, خصیفہ لفظ ہے یا خصیفہ مجھے اس کی تحقیق نہیں, یہ دوسرے شاگرد بیان کرتے ہیں صائب ابن یزید ہی سے موطا ہی میں کہ حضرت عمر نے 20 رکعتوں کا حکم دیا تھا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہ بھی حدیث کہاں ہے؟ تو محمد ابن یوسف ایک اور روایت میں بتاتے ہیں کہ صائب ابن یزید نے 13 رکعتوں کا, صائب ابن یزید نے فرمایا کہ ہمیں حضرت عمر نے ابی ابن کعب کو 13 رکعتوں کا حکم دیا تھا. تو پتہ یہ چلا کہ صائب ابن یزید جو صحابی ہیں ان کے شاگرد محمد ابن یوسف کا بیان مضطرب ہے, ایک جگہ ٹکتے نہیں ہیں. ایسی حدیث کو مضطرب کہا جاتا ہے. اس کے راوی کتنے ہی ثقہ کیوں نہ ہوں, کتنے ہی صحیح کیوں نہ ہوں, سند کیسی ہی سنہری کیوں نہ ہو, پھر بھی حدیث قابل قبول نہیں ہوتی, کیونکہ جو بیان کرنے والا ہے وہ بیان ایک بیان دے نہیں رہا ہے, وہ اپنی بات بار بار بدل رہا ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے بیان کرنے میں احتیاط سے کام نہیں لیا. پھر ان کے علاوہ جو دوسرے شاگرد ہیں صائب ابن یزید صحابی کے, وہ سنن بیہقی میں نقل کرتے ہیں کہ حضرت صائب ابن یزید نے فرمایا کہ حضرت عمر نے 20 رکعتوں کا حکم دیا تھا. تو پتہ یہ چلا کہ صائب ابن یزید ہی سے شاگردوں کے نقل کرنے میں اختلاف ہو رہا ہے. ایسی حدیث کو کہا جاتا ہے مضطرب. اس کے متن میں کیا ہے؟ اضطراب ہے. تو اب جو حافظ زبیر علی زئی کی ساری بحث ہے نا, وہ سند کے بارے میں. سند کا ہمیں انکار نہیں ہے. تدریب الراوی حافظ ابن صلاح رحمہ اللہ تعالی, جو بہت بڑے محدث گزرے ہیں, محقق گزرے ہیں, تدریب الراوی علم حدیث کی کتاب ہے جو اہل حدیث ادارس کے مدارس میں پڑھائی جاتی ہے, ہمارے یہاں بھی, سب میں متفق ہونا ہے, عرب میں بھی عجم میں بھی. اس میں لکھا ہے کہ الاضطراب قد یجامع الصحہ, بعض دفعہ حدیث کی سند صحیح ہوتی ہے مگر اس کے باوجود وہ مضطرب ہوتی ہے. اور یہ اضطراب ایسا ہے کہ آپ اس میں کسی ایک سند کو ترجیح بھی نہیں دے سکتے, ساری سندیں بھی صحیح ہیں. سمجھ رہے ہیں باپ؟ لہذا حافظ ابن حجر رحمہ اللہ تعالیٰ نے فتح الباری میں یہ نقل کیا ان سندوں کو ذکر کرنے کے بعد کہ یہ سندوں میں اتنا زیادہ اضطراب ہے کہ یزید ابن صائب کی اس حدیث سے 8 رکعت پر استدلال کرنا درست نہیں. سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ؟ اب زبیر علی زئی صاحب نے آگے ذرا تنزیہ کلام بھی کیا ہے, فرمایا کہ اس حدیث کو مسترب کہنا یہ جہالت ہے, اور پتہ نہیں کیا کیا اس طرح 15ویں صدی میں لوگ اس کو مسترب کہہ رہے ہیں, 15ویں صدی کے لوگ اس کو, یہ میں پورا کلام ان کا پڑھ کے سنا دوں تاکہ آپ لوگ کو, کہہ رہے لہذا متعصب لوگوں کا 15ویں صدی میں اس سے مسترب کہنا باطل اور بے بنیاد ہے. 23 صفحہ نمبر 23 پہ فرما رہے ہیں متعصب لوگوں کا, متعصب سے مراد کون ہے؟ ہم لوگ 15ویں صدی میں, ہم لوگ 15ویں صدی میں ہیں, 1433-35 ہجری,
کہتے ہیں اس صدی میں اسے مضطرب کہنا باطل اور بے بنیاد ہے. یاد رکھو مشاہدے کا انکار نہیں کیا جا سکتا. دو آدمی باہر لڑ رہے ہوں, ایک آدمی آ کے کہہ رہا ہے دونوں لڑ رہے ہیں, ساری دنیا جا کے دیکھ رہی ہے بھائی لڑ رہے ہیں. اب ایک آدمی کہے جس نے کہا یہ لڑ رہے ہیں اس کا یہ کہنا باطل اور بے بنیاد ہے, کہیں گے بھائی مشاہدہ کر لو پتہ چل جائے گا. تو جب ایک حدیث کی سند میں اضطراب نظر آ رہا ہے, یزید ابن صائب سے نقل کرنے والے کہیں 8 بیان کر رہے ہیں, کہیں 13 بیان کر رہے ہیں, 21 بھی بیان کر رہے ہیں, 20 بھی بیان کر رہے ہیں, تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ واقعتاً بیان کرنے میں گڑبڑ ہو رہی ہے. تو اسی کو تو اضطراب کہہ رہے ہیں. اصل جواب یہ ہونا چاہیے تھا حافظ زبیر علی زئی کا کہ اضطراب نہیں ہے یا ہے مگر اس میں فلاں حدیث کو ترجیح ہے فلاں ضعیف ہے, یہ ہونا چاہیے تھا. اس کا کوئی جواب نہیں ان حضرات کی کتابوں میں. ایک بات تو یہ ہو گئی. دوسری بات یہ ہو گئی کہ اس حدیث کو نقل کرنے والے امام مالک ہیں موطا میں. امام مالک کا خود اس پر عمل بول لو بھائی نہیں. ظاہر ہے اسی وجہ سے نہیں ہے کہ امام مالک کی نظر میں بھی حدیث تو صحیح تھی سند کے لحاظ سے مگر قابل عمل نہیں تھی. تو حافظ ابن حجر نے بھی فیصلہ کر دیا اضطراب کی وجہ سے قابل استدلال نہیں ہے, اور امام مالک کا بھی یہی فیصلہ ہے. امام مالک کی عبارات انشاءاللہ میں آگے نقل کروں گا, پورا پلندہ میں لے کر آیا ہوں اپنے ساتھ کتابوں سے نکال کے. وہ تو جب میں اپنی حدیث دلیلیں پڑھوں گا نا, ابھی تو صرف ان کی حدیث کا جواب دے رہا ہوں, وہ پورا پڑھوں گا پھر انشاءاللہ آپ کو پتہ چلے گا کہ کس یہ اس میں صحیح مذہب کیا ہے. سونا شروع ہو گئے ماشاء اللہ ابھی سے آپ لوگ, ٹھیک ہے نا. اچھا تو یہ کتنی کون سی دلیل ہو گئی؟ پانچویں چھٹی دلیل نمبر 6. سیدنا صاحب ابن یزید صحابی سے روایت ہے, کنا نقوم فی زمان عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ بی 11 رکعتن. کس سے روایت ہے؟ یزید ابن صاحب سے. پتہ چلا یہ اور وہ ایک ہی حدیث ہے جس کو موصوف الگ الگ بیان کر رہے ہیں. بھائی ایک صحابی بیان کر رہے ہیں کہ نبی 8 پڑھتے تھے, پھر وہی صحابی بیان کر رہے ہیں کہ نبی 8 پڑھتے تھے دوسری کتاب میں. یہ تو یہ دو الگ الگ حدیثیں ہوئی یا؟ لیکن موصوف نے اس کو دلیل نمبر 6 میں ذکر کیا ہے, تو اس کا بھی وہی جواب ہے جو اس سے پہلے والی. دونوں ایک ہی حدیثیں ہیں, سمجھ آ رہی بات؟ دونوں پہ ایک ہی تبصرہ ہے. دلیل نمبر 7, اس میں آپ کو بہت مزہ آئے گا. مصنف ابن ابی شیبہ میں ہے کہ ان عمر جمع الناس علی ابی و تمیم فکانا یصلیان 11 رکعتن. مصنف ابن ابی شیبہ میں ہے کہ حضرت عمر نے لوگوں کو ابی اور تمیم پر جمع کیا اور وہ لوگوں کو 11 رکعتیں پڑھاتے تھے. یہ مصنف ابن ابی شیبہ کی ہے. کمال کی بات ہے, اس کے راوی بھی کون ہے؟ یزید ابن صائب. پتہ چلا یہ بھی وہی ہے, الفاظ مختلف ہیں اور کتابیں مختلف ہیں, لیکن عامی آدمی جب پڑھے گا تو ایک حدیث کو کتنی سمجھے گا؟ تین حدیث. حالانکہ یہ تین نہیں ہے, یہ وہی جواب ہے اس کا بھی. میں شارٹ کر رہا ہوں, زیادہ لمبی بحث کو نہیں لے کے جاؤں. گل ویلے دی تے پھل موسم دا. اچھا جی یہ دلائل ختم, ٹھیک ہے نا. 8ویں 9ویں اور 10ویں کوئی دلیل نہیں ہے بلکہ ہماری دلیلوں کا جواب ہے, لیکن موصوف نے اس کو بھی اپنی دلیل میں. تو پتہ یہ چلا کہ ان حضرات کے پاس اس موضوع پر ٹوٹل ملا کے 4 حدیثیں ہیں. ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح بخاری کی حدیث, وہ میں بھی پیش کروں گا آپ کے سامنے. ٹوٹل کتنی حدیثیں ہیں؟ نہیں سوری, 6 حدیثیں ہیں ٹوٹل. ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح بخاری کی, وہ حدیث بالکل صحیح ہے. اس کا مطلب کیا ہے وہ میں آپ کو ابھی بیان کروں گا انشاءاللہ. باقی 2 حدیثیں جابر بن عبداللہ سے ہیں, صحیح ہے نا. ایک جابر بن عبداللہ سے اور دوسری ابی بن کعب سے, دونوں کا راوی ایک ہی ہے اور وہ ضعیف راوی ہے. باقی 3ری 4تھی اور 5ویں دلیل ایک ہی ہے جو مختلف عنوانات سے, اور ان کے شاگرد بھی وہی ہیں محمد ابن یوسف. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہ یزید ابن صاحب صحابی سے نقل کرنے والے بھی وہی ہیں. تو اور کچھ نہیں ہے میرے پاس ان کے دلائل کے جواب میں کہنے کے لیے. اچھا نہیں لگ رہا مجھے اس قسم کی باتیں کرنا,
لیکن 6 سال سے دماغ پک گیا ہے سن سن کے 8 رکعت تراوی 8 رکعت تراوی 8. میں بھی خدا کی قسم اتنا متاثر تھا, کچھ تو ہوگا بھائی, جو اتنے لوگ ہیں بیوقوف تھوڑی ہیں. جو جب مطالعہ کیا تو پتا چلا کہ اس کے علاوہ صحیح نہ کچھ بھی نہیں. آگے چلیے, دلیل نمبر 8, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے 20 رکعت تراوی قطن ثابت نہیں ہے. ابھی بات یہ کہ 8 ثابت کا دلیل پیش کریں نا, یہ دعوے کے 20 ثابت نہیں, یہ تو الگ بحث ہے. فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے 20 رکعت قطن ثابت نہیں ہے, یہ دلیل نمبر 8. انور شاہ کشمیری دیوبندی فرماتے ہیں وَأَمَّا عِشْرُونَ رَكْعَةً فَهُوَ عَنْهُ عَلَيْهِ السَّلَامُ بِسَنَدٍ ضَعِيفٍ وَعَلَىٰ ضُعْفِهِ اتِّفَاقٌ. انور شاہ کشمیری فرماتے ہیں کہ جو 20 رکعت ہیں وہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ضعیف سند کے ساتھ مروی ہے اور اس کے ضعیف ہونے پر اتفاق ہے. العرف الشذی. یہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ ہمارے بزرگوں میں سے ہیں, علماء دیوبند میں ہیں. ان کا مقولہ اہل حدیث حضرات بہت زیادہ پیش کرتے ہیں کہ انور شاہ کشمیری بھی 20 رکعت تراوی کے منکر تھے. تو میں انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کے قول کی حیثیت بتا دوں. اس میں انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ نے صرف اتنا بتایا ہے کہ جو 20 رکعت تراوی کی نسبت نبی کی طرف کی جاتی ہے کہ نبی نے 20 پڑھی ہیں, اور اس بارے میں جو حدیث پیش کی جاتی ہے وہ حدیث ضعیف ہے. صرف یہ مقصد ہے, یہ مقصد نہیں انور شاہ کشمیری کا کہ 20 رکعت پڑھنا سنت نہیں ہے. انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کی پوری عبارت, پورا پیراگراف میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں, اس سے پتا چلے گا کہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کا اصل مذہب اس بارے میں کیا تھا. علامہ انور شاہ کشمیری فرماتے ہیں لا اقول انها لم تكن في سنت في نفس الامر, میں یہ نہیں کہتا کہ 20 رکعت بذات خود سنت ہی نہیں ہے, یعنی اپنے اس کلام کی تشریح کر رہے ہیں. بل انما انکر النقل عنه بطریق صحیح, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا ذاتی عمل جو 20 رکعت والا ہے وہ صحیح سنت سے نقل نہیں ہے. فبقی الحال مستورا فیما زادہ, لہذا 8 رکعت سے زیادہ نبی نے کتنی پڑھی ہیں اس بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ مشتبہ ہے. مستور یعنی مستورن, مستور ہے, چھپا ہوا ہے, کتنا ہے یہ پتہ نہیں ہے. آگے بتا رہے ہیں فجاز ان یکون صلاح بالعدد المشہور, لہذا ممکن ہے نبی نے وہی 20 پڑھی ہو جو مشہور ہے, جو مشہور عدد ہے. وجاز ان یکون اقتصر علی ھذا القدر فقط, اور یہ بھی ممکن ہے نبی جو تہجد کی 8 پڑھا کرتے تھے ممکن ہے صرف اتنی ہی تراوی بھی پڑھی ہو. الا ان الثابت عنہ ہوا 13, ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو آپ کی اپنی نماز جو صحیح سند سے ثابت ہے وہ 13 رکعتیں, جو عام تہجد کا معمول تھا, اس پر بحث انشاءاللہ کر رہا ہوں. نعم اتفقوا علی ثبوتها 20 رکعتا عن عمر, ہاں یہ ضرور ہے کہ محدثین کا اس پر اتفاق ہے کہ حضرت عمر سے 20 رکعتیں پڑھنا ثابت ہے. آگے فرماتے ہیں وَأَمَّا الْعِشْرُونَ فَوَزَعُوا لَهَا الْجَمَاعَةُ, فرماتے ہیں ثُمَّ إِنَّ الْأَئِمَّةَ الْأَرْبَعَةَ قَلَّدُوهُ عَلَىٰ كَوْنِ التَّرَاوِيحِ 20 رَكْعَةً, فرماتے ہیں آگے پھر 4 ائمہ نے جو 20 رکعت تراوی کا قول کیا ہے وہ حضرت عمر کی تقلید کی ہے. کس نے؟ 4 ائمہ نے. یہ علامہ انور شاہ کشمیری کا بیان چل رہا ہے. آگے کہتے ہیں لم یقل احد من الائمۃ الاربعۃ باقل من 20 رکعۃ فی التراوی, ائمہ اربعہ میں سے کسی ایک نے بھی 20 رکعت سے کم کا قول نہیں کیا. وَإِلَيْهِ جُمْهُورُ الصَّحَابَةِ رِضْوَانُ اللَّهِ عَلَيْهِمْ أَجْمَعِينَ, یہی جمہور صحابہ کا مذہب ہے اور امام مالک کا مذہب ہے کہ 36 رکعتیں. فَإِنَّ تَعَامُلَ أَهْلِ الْمَدِينَةِ أَنَّهُمْ كَانُوا يَرْكَعُونَ 4 رکعات, آگے بتا رہے ہیں اس لیے کہ اہل مدینہ 36 رکعتیں پڑھا کرتے تھے. تو اس پوری بحث میں علامہ انور شاہ کشمیری کیا بتا رہے ہیں کہ میں 20 رکعت تراوی کا منکر نہیں ہوں, بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کہا جاتا ہے کہ آپ نے 20 پڑھی ہیں اس حدیث کی سند کا میں انکار کرتا ہوں. باقی خلفائے راشدین کی سنت کی وجہ سے انور شاہ کشمیری بھی اس کو سنت مانتے تھے. سمجھ میں آئی بات کہ نہیں؟ اچھا یہ جلدی جلدی ان کے دلائل کا خلاصہ بس ہو گیا, ایک دو باتیں اور رہ گئی ہیں. یہ انور شاہ کشمیری دلیل نمبر 8 ہو گئی. دلیل نمبر 8 کس کا قول ہو گیا؟ علامہ انور شاہ کشمیری. دلیل نمبر 9, امیر المومنین سیدنا عمر بن خطاب سے بسند صحیح متصل 20 رکعت تراوی قطن ثابت نہیں.
یہ ہم بتائیں گے ثابت ہے یا نہیں ہے. یہ ابھی اگلا, یہ دلیل نمبر کون سی ہو گئی؟ نو. حالانکہ یہ دلیل نہیں ہے. دلیل تو یہ ہوتی ہے آپ آٹھ رکعت پر حدیثیں پیش کریں, نبی سے صحیح حدیث پیش کریں, پھر صحابہ سے دھڑا دھڑ, پھر تابعین سے روایتیں در روایتیں پیش کریں, کوئی بھی پیش نہیں ہو رہی ہے. یہ دلیل نمبر دس ہو گئی. دلیل نمبر نو ہو گئی نا. دلیل نمبر دس, کسی صحابی سے بھی بسند صحیح متصل بیس رکعت تراویح قطن ثابت نہیں, لہذا ثابت ہو گیا کہ گیارہ رکعت سنت رسول اور سنت خلفائے راشدین. یہ پھر میں ابھی صحابہ کے جب آثار پیش کروں گا انشاءاللہ اس میں یہ بات آئے گی. آگے فرما رہے ہیں کہ پھر جو بہت سارے تابعین کے سے ثابت ہے نا کہ بیس رکعت تراویح, اس کا بھی جواب دینا چاہیے نا. وہ جواب میں جب دوں گا جب وہ تابعین کے آثار پڑھوں گا کہ انہوں نے اس پہ کیا تبصرہ کیا, پھر آپ کے سامنے آئے گا. یہ مشکل بحث ختم, ٹھیک ہے نا, یہ جو پیچیدہ بحث تھی ختم ہو گئی. یہ ان کے دلائل ہیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اب میں دلیل پیش کرتا ہوں. پہلی دلیل ان کی رہ گئی ہے, وہ دیں ذرا. وہ دلیل ہے صحیح مسلم کی حدیث ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما کان یزید فی رمضان ولا فی غیرہ علی ثمانی رکعات. آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان اور غیر رمضان میں صرف آٹھ رکعتیں پڑھتے تھے. رمضان اور غیر رمضان میں صرف اور صرف آٹھ رکعتیں پڑھا کرتے تھے. بخاری کے الفاظ یہ ہیں, کان یصلی اربعان ثم اربعان ثم یوتر بثلاثن, چار رکعتیں پھر چار رکعتیں پھر تین وتر. پہلی بات تو یہ کہ انہوں نے مسلم کی حدیث کے الفاظ پورے نقل کیے ہیں, بخاری کی حدیث کے الفاظ پورے نقل نہیں کیے. کیونکہ مسلم کی حدیث میں کہ دو دو رکعتیں کر کے پڑھتے تھے اور بخاری والی میں کیا ہے. تو اگر اس حدیث کو آپ تراویح کے مسئلے میں لے کر آ رہے ہیں تو بخاری کی حدیث پہلے ہونی چاہیے تھی اور پوری ہونی چاہیے تھی, مسلم کی حدیث ضمناً آ جاتی. لیکن چونکہ بخاری کی حدیث بظاہر ان کے مسلک کے خلاف جاری ہے, اس سے بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ چار رکعتیں ایک سلام کے, چار رکعتوں پہ سلام پھرتے پھر چار رکعتیں, جبکہ یہ جو تراویح پڑھتے ہیں دو رکعتیں دو رکعتیں دو رکعتیں دو رکعتیں. نہیں یاری بات سمجھ رہی ہے, تو یہ تحقیق تو نہیں ہوئی نا میرے بھائی. اس کو تحقیق تھوڑی کہتے ہیں کہ آپ کے مذہب کے خلاف جو چیز جا رہی ہے آپ اس کو پوری طور پہ نقل نہ کریں اور دوسری بات نقل کر دیں. تو یہ جو حدیث, یہ دو حدیثیں ہیں جو اصل میں ایک ہی استدلال ہے, وہ کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان اور غیر رمضان میں آٹھ رکعت پڑھا کرتے تھے اور تین وتر پڑھا کرتے تھے. یہ حدیث ہے جس سے استدلال کرتے ہیں. دیکھو بھائی, رمضان میں بھی وہ جو ہوتا تھا وہی, غیر رمضان میں وہی آٹھ ہی رکعتیں ہوتی تھیں. اس کا جواب یہ ہے کہ یہ حدیث تہجد کے بارے میں ہے, تراویح کا اس میں کوئی تذکرہ نہیں ہے. اس پہ بہت سارے قرائن ہیں. پہلی بات تو یہ کہ اس میں رمضان کے ساتھ غیر رمضان کا بھی ذکر ہے جبکہ تراویح صرف اور صرف رمضان میں ہوتی ہے. نمبر دو, اس میں ہے کہ یہ نماز نبی آخر وقت میں پڑھتے تھے, رات کے آخری حصے میں. حدیث کے الفاظ ہیں کہ امی عائشہ فرماتی ہیں جب وتر پڑھنے لگتے تو مجھے جگاتے, میں اٹھتی, میں بھی وتر پڑھتی. جبکہ اہل حدیث حضرات عشاء کی نماز کے بعد پڑھتے ہیں. تو میرے بھائی, اگر حدیث کو دلیل بنانا ہے تو آپ کو یہ نماز کب پڑھنی چاہیے؟ آخر وقت میں, اور پھر ایسے آخر وقت میں کہ سحری کے وقت میں آپ پھر وتر جا کے پڑھیں, جبکہ آپ کیا کرتے ہیں؟ شروع میں پڑھتے ہیں. تو جس حدیث پر خود عمل نہیں ہو اس حدیث کو بطور حجت پیش نہیں کیا جا سکتا. تیسری بات یہ کہ خود اس حدیث کے خلاف بخاری اور مسلم ہی کی دوسری حدیثیں ہیں جن میں آتا ہے کہ آپ نے آٹھ سے زیادہ بھی نمازیں پڑھی ہیں, تیرہ رکعتیں بھی پڑھی ہیں, سترہ رکعتیں بھی پڑھی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو پتہ یہ چلا کہ امی عائشہ اس میں دائمی معمول نہیں بتا رہی کہ ہمیشہ یہی ہوتا تھا, بلکہ عمومی طور پر یہ ہوتا تھا. جبکہ تراویح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اور صرف رمضان میں تین دن پڑھی ہے, تو وہ جو تین دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی ہے اس کا اس حدیث میں تذکرہ نہیں ہے. تراویح تو صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین دن پڑھی ہے. حدیث میں آتا ہے آپ رمضان کے تیئیس کی رات کو نکلے, صحابہ کرام بھی آ گئے, آپ نے نماز پڑھائی, بہت طویل نماز تھی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لے گئے, پھر پچیسویں رات کو آئے, اور زیادہ رش, مرد بھی خواتین بھی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ستائیسویں رات کو پڑھائی, پھر آپ نے فرمایا مجھے ڈر ہے تمہارے شوق کو دیکھ کر کہ اللہ یہ نماز تم پہ فرض نہ کر دیں, آپ نے اس کو ترک کر دیا. تو اس حدیث کا اس سے کوئی تعلق
نہیں, اصل تو یہ ہونا چاہیے نا کہ وہ جو تین دن پڑی تھی وہ کتنی پڑی تھی, کتنے دلائل ہو گئے, دو باتیں ہو گئی. تیسری بات یہ کہ اہل حدیث علماء, عرب و عجم علماء, محدثین سب یہی نقل کرتے چلے آتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تراویح کی کتنی رکعتیں پڑھی ہیں, یہ کسی صحیح سند سے ثابت نہیں ہے. اگر یہ حدیث ان کے نزدیک حجت ہوتی تو فوراً پیش کر دیتے بھائی بخاری کی صحیح سند سے 8 رکعت تراویح پڑھنا ثابت ہے, تو یہ اختلاف کیوں ہوتا پھر؟ امام احمد ابن حنبل کو بھی یہ حدیث معلوم تھی, امام شافعی کو بھی معلوم تھی, امام مالک کو بھی معلوم تھی, اور امام ابو حنیفہ کو بھی معلوم تھی, اس کے باوجود یہ حضرات 8 رکعت تراویح کے قائل نہیں ہوئے. اس سے پتا چلا کہ یہ بھی سمجھتے تھے کہ اس حدیث کا تراویح سے کوئی تعلق نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو یہ کل دلائل کا خلاصہ ہے. جلدی جلدی بس پہلی حدیث اب سنیں آپ لوگ, میں 24 حدیثیں لایا ہوں 20 رکعت تراویح پر. کتنی؟ 24 حدیث. ابن ابی شیبہ جو امام بخاری کے شاگرد ہیں, امام بخاری کے شاگرد ہیں, فرماتے ہیں حدثنا وكيع عن مالك بن انس عن يحيى بن سعيد ان عمر بن الخطاب امر رجلا يصلي بهم 20 ركعه. وكيع کہتے ہیں مجھ سے امام مالک نے, وہ کہتے ہیں مجھ سے یحیٰ بن سعید نے بیان کیا کہ عمر بن خطاب نے لوگوں کو حکم دیا کہ وہ 20 رکعتیں لوگوں کو پڑھائیں. یہ حدیث مرسل ہے. مرسل کا معنی یحیٰ بن سعید, درمیان میں واسطہ حذف کر کے ڈائریکٹ عمر بن خطاب سے نقل کر رہے ہیں. اس میں انقطاع کی وجہ سے غیر مقلد کہتے ہیں قابل قبول نہیں ہے, مگر اس کا میں ابھی آگے جواب دیتا ہوں آپ کو. دوسری حدیث حدثني عن مالك عن يزيد بن رومان انه قال كان الناس يقومون في زمن عمر بن الخطاب في رمضان ب23 رکعه. موطا امام مالک کی حدیث. یزید بن رومان کہتے ہیں کہ امام مالک بیان کرتے ہیں یزید بن رومان سے, وہ فرماتے ہیں کہ لوگ حضرت عمر بن خطاب کے زمانے میں رمضان میں 23 رکعتیں پڑھا کرتے تھے, 20 رکعت تراویح اور 3 رکعت وتر. یہ موطا امام مالک کی حدیث ہے. یہاں بھی یزید بن رومان نے حضرت عمر کا زمانہ نہیں پایا. تو اس یہ حدیث کس کی حدیث کہلاتی ہے؟ مرسل. راوی اپنے اوپر کا راوی حذف کر کے ڈائریکٹ صحابی کی طرف نسبت کرتا ہے, ایک واسطہ حذف کر دیتا ہے. تو یاد رکھو محدثین کا اس پر اتفاق ہے کہ یہ حدیث مرسل ہونے کے باوجود صحیح ہے, اور وہ فرماتے ہیں کہ یزید ابن رومان اور یحیٰ ابن سعید نے اوپر کا راوی حذف اس لیے کیا ہے کہ اوپر کے راوی کو بیان کرنے کی ضرورت تھی نہیں, کیونکہ یہ حضرات مدینہ میں حضرت عمر نے جو 20 رکعت تراوی کا سیٹ اپ کوئی نظام جو چلایا نا, اس کو کھلے آنکھوں دیکھ رہے تھے, تو اتنا واضح دیکھ رہے تھے کہ انہوں نے اس کو سند بیان کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کی, کیونکہ سند اس کو ضعیف کر دیتی. لوگ سمجھتے ہیں ایک آدمی بیان کر رہا ہے. فَإِنَّ الْمَدِينَةَ كُلُّهَا تُسْنِدُهُ. سعودی عرب کے ایک بہت بڑے عرب عالم ہیں شیخ صالح المنجد, آج بھی سعودی عرب میں موجود ہیں, وہ بھی بیان کرتے ہیں اور دوسرے علماء نے بھی اس کا اعتراف کیا ہے. فرماتے ہیں کہ یہاں یزید ابن رومان نے واسطہ اس لیے بیان نہیں کیا, فَإِنَّ الْمَدِينَةَ كُلَّهَا تُسْنِدُهُ, پورا مدینہ اس کی گواہی دے رہا ہے. تو اس کو بیان کرنے والا ایک نہیں ہے, پورا مدینہ اس کو بیان کر رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ اس حدیث کو کی بنیاد پر ابن تیمیہ کا بھی یہی مذہب ہے کہ حضرت عمر 20 رکعت پڑھاتے تھے. کسی ایک محدث سے بھی کوئی جلیل القدر محدث نے اس حدیث کی تضعیف نہیں کی ہے, بلکہ سب اسی حدیث کی بنیاد پر کہتے ہیں حضرت عمر نے لوگوں کو کتنی رکعتیں پڑھائی تھی؟ 20 رکعت پڑھائی تھی. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا جو اپنے الفاظ ہیں وہ ہیں, وہ میں سب آپ کو پڑھ کے سناؤں گا انشاءاللہ. تیسری حدیث. اچھا ابن تیمیہ فرماتے ہیں, یہ لکھا ہوا ہے, فَإِنَّهُ قَدْ ثَبَتَ أَنَّ عُبَيَّ بْنَ كَعْبٍ كَانَ يَقُومُ بِالنَّاسِ 20 رَكْعَةً فِي قِيَامِ رَمَضَانَ وَيُوتِرُ بِثَلَاثٍ. ابن تیمیہ فرماتے ہیں کہ یہ بات ثابت ہے کہ عبی بن کعب لوگوں کو 20 رکعت پڑھایا کرتے تھے اور 3 رکعت وتر پڑھایا کرتے تھے. تو ابن تیمیہ تو خود غیر مقلدین کے امام سمجھے جاتے ہیں, وہ بھی بتا رہے ہیں کہ یہ بات حضرت عمر سے ثابت ہے. پتہ چلا کہ ابن تیمیہ نے بھی یزید ابن رومان کی حدیث کو صحیح قرار دیا. اچھا یہ دو حدیثیں ہو گئیں. تیسری موطا امام مالک, ابھی بتایا نا حافظ زبیر علی سعید صاحب کیا کہتے ہیں, موطا کی ساری حدیثیں صحیح ہیں. فرماتے ہیں حدثنی عن مالک عن داؤد بن الحسین انہ سمی الاعرج یقول ما ادرکت الناس الا وهم یلعنون الکفرۃ فی رمضان قال وكان القارئ يقرا سوره البقره في 8 ركعات فاذا قام بها في 12 ركعه راى الناس انه قد خففا.
العرج فرماتے ہیں کہ میں نے لوگوں کو پایا, یہ تابعی ہیں اور لوگوں سے مراد ہے صحابہ, فرماتے ہیں میں نے صحابہ کرام کو پایا کہ وہ رمضان میں کفار کو پر لعنت بھیجتے تھے, قنوت نازلہ وغیرہ پڑھتے ہوں گے. وکان القاری, اور جو رمضان میں جو تراوی میں امام ہے نا, جو قاری ہے, وہ کیا کرتا تھا, یقرأ سورۃ البقرۃ فی ثمانی رکعات, وہ آٹھ رکعتوں میں سورہ بقرہ ختم کر دیتے تھے, آٹھ رکعتوں میں. یہ کس کا عمل بیان کر رہے ہیں, صحابہ کرام کا. اور بتاتے ہیں کہ صحابہ کرام جب نماز پڑھتے تھے تو سورہ بقرہ آٹھ رکعتوں میں قاری ختم کر دیتا تھا. فَإِذَا قَامَ بِهَا فِي ثِنْتَيْ عَشَرَةَ اِثْنَتَيْ عَشَرَةَ رَكَتًا, جس دن بارہ رکعتوں میں سورہ بقرہ ختم ہوتی, لوگ یہ سمجھتے کہ آج ہلکی نماز پڑھائی ہے. کیا مطلب, تراوی تو زیادہ رکعتیں ہوتی تھی, لیکن بتا رہے ہیں کہ آٹھ رکعتوں میں سورہ بقرہ, پتا چلا تراوی کی رکعتیں آٹھ سے زیادہ تھی, آٹھ میں تو صرف سورہ بقرہ ختم ہوتی تھی. اور کہہ رہے جس دن بارہ میں بارہ رکعتیں میں سورہ بقرہ ختم کرتے تھے تو ہم سمجھتے تھے آج نماز ہلکی پڑھائی ہے, تو پتہ چلا آٹھ اور بارہ سے, بولو نا بھائی, زیادہ ہوتی تھی. یہ بھی موطا امام مالک کی حدیث ہے, جس کے بارے میں اہل حدیث حضرات بھی مانتے ہیں کہ اصح الکتبی فی الارض, زمین پر اس وقت میں سب سے صحیح ترین کتاب موطا امام مالک کی. آگے امام بیہقی فرماتے ہیں, اپنی سند بیان کرتے ہیں, امبانا احمد بن محمد بن اسحاق بن عیسیٰ سنی قال حدثنا محمد بن سعید البروزی قال حدثنا یعقوب بن ابراہیم الدروقی قال حدثنا ابو بکر بن عیاش عن ربیع بن صہیب الکاہلی عن زید بن وابن قال کان عمر بن الخطاب یروحنا فی رمضان یعنی بین الترویحتین قدر ما یذهب الرجل من المسجد الى سلع. زید بن وہب کہتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب ہر دو ترویحوں کے بعد ہمیں سکون دیا کرتے تھے, ہر دو ترویحوں کے بعد ہمیں تھوڑا آرام دیا کرتے تھے, کتنی دیر, جتنی دیر میں مسجد سے سلا مقام تک کوئی شخص ہو کے آ جائے, اتنا توقف کیا کرتے تھے. دو ترویحوں کے, ایک ترویحہ چار رکعتوں کا ہوتا ہے, آگے اس میں بھی حدیث آ رہی ہے انشاءاللہ. دو ترویحے کتنے ہو گئے, آٹھ. تو پتہ چلا آٹھ رکعتوں کے بعد تھوڑا سا, اگر آٹھ ہی رکعتیں ہوتی تھیں تو پھر آرام دینے کی کیا ضرورت ہے. یہ جو کچھ دلائل ایسے ہیں جو میرے اپنے واردات ہیں, یعنی جو میں نے اپنے علماء کی کتابوں میں ابھی تک نہیں دیکھے ہیں, سمجھ آ رہی بات. آٹھ رکعتوں کے بعد کیا دیتے تھے, اتنی دیر کے سیلا مقام سے انڈا موڑ سے ہو کے آ جاؤ, صحیح ہے نا. تو پتہ یہ چلا کہ آٹھ سے بہرحال زیادہ ہوتی تھی, تبھی تو آٹھ کے بعد آرام دیتے تھے. اچھا بھائی, آگے یہ چار حدیثیں ہو گئیں. حدیث نمبر پانچ, امام بیہقی بہت بڑے محدث ہیں, فرماتے ہیں انبنا ابو زکریا ابن ابی اسحاق قال انبنا ابو عبد اللہ محمد بن یعقوب قال حدثنا محمد بن عبد الوہاب قال انبنا جعفر بن عون قال انبنا ابو الخصیب قال کنا کان یؤمنا سوید بن غفلۃ فی رمضان فیصلی خمس ترویحات عشرین رکعۃ. ابو الخصیب سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت سعید ابن غفلہ, یہ بھی بہت یعنی بڑے صحابی ہیں, طویل العمر صحابی تھے یہ, وہ ہمیں رمضان میں پانچ ترویحیں پڑھاتے تھے, پانچ ترویحیں. اب کوئی اس پہ اشکال کر سکتا ہے غیر مقلد کہ میں دو رکعتوں کو ایک ترویحہ کہتا ہوں, صحیح ہے نا. تو آگے اس کا جواب دے رہے ہیں, عشرین رکعتن یعنی بیس رکعت, عشرین بیس کو کہتے ہیں یعنی بیس. تو اس سے ترویحہ کا مطلب بھی اس حدیث سے پتہ چل گیا. اور سوید ابن غفلہ رضی اللہ تعالی عنہ جو صحابی رسول ہے, ان کی رکعتوں کی تعداد بھی. یہ ترویحے کا جو چار عدد ہے نا, یہ بہت اہم ہے, یہ میں آخر میں بتاؤں گا آپ کو اس سے بیس رکعت تراویح کا کیسے ثبوت ہوتا ہے, سمجھ رہے ہیں بات کو. تو پتہ یہ چلا کہ پانچ ترویحے حضرت سوید ابن غفلہ پڑھاتے تھے, پانچ ترویحے. اور آگے بتا رہے ہیں کہ وہ کل رکعتیں کتنی ہوتی تھی, بیس. تو بیس رکعتیں پانچ ترویحے جب ہی بنیں گی جب ایک ترویحہ, انگلیوں سے بھی بتا رہا ہوں, پھر بھی سمجھ میں نہیں آ رہا. آگے امام بیہقی کہتے ہیں وَرَوَيْنَا عَنْ شُتَيْرِ ابْنِ شَكَلْ وَكَانَ مِنْ أَصْحَابِ عَلِيٍّ أَنَّهُ كَانَ يَؤُمُّهُمْ فِي شَهْرِ رَمَضَانَ بِعِشْرِينَ رَكْعَةً وَيُوتِرُ بِثَلَاثٍ. امام بیہقی کہتے ہیں
کہ شتیر ابن شکل یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگردوں میں سے ہیں. ان کی روایت مستقل آگے آ رہی ہے انشاءاللہ. یہ میں نے ابھی کیونکہ امام بیقی نے ذکر کی میں ضمن ذکر کر رہا ہوں. یہ حضرت علی کے بڑے اصحاب میں سے ہیں. فرماتے ہیں کہ یہ لوگوں کو امامت کرایا کرتے تھے, یعنی نماز پڑھایا کرتے تھے. بعشرین رکعتن, رمضان میں کتنی؟ 20 رکعتیں. ویوتیرو بثلاث, اور وتر کتنے ہوتے تھے؟ 3. آگے امام بیہقی یہ دونوں سندیں بیان کر کے بتاتے ہیں. وفی ذالکا, ان دونوں سندوں میں قوت لما اخبرنا, آگے جو ہم سند بیان کر رہے ہیں اس کو بھی تقویت مل جاتی ہے ان دو حدیثوں سے. تو پتا چلا امام بیہقی اس دو حدیثوں کو صحیح قرار دینے کے ساتھ اگلی تیسری کو بھی. یہ حدیث نمبر کون سی چل رہی ہے؟ 5, اور 6 بھی ہو گئی اس میں, صحیح ہے نا؟ چھٹی کون سی ہوئی؟ شتیر ابن شکل رحمہ اللہ تعالی, حضرت علی کے اجل تلامذہ میں سے ہیں, یہ شاگردوں میں سے ہیں. وفی ذالک قوت, کہہ رہے ہیں ان دونوں روایتوں میں تقویت ہے. لما, اس سند کی جو ہم آگے بیان کر رہے ہیں. اخبرنا ابو الحسین ابن الفضل القطان ببغداد قال انبنا محمد بن احمد بن عیسیٰ ابن عبدک الرازی قال حدثنا ابو عامر عمرو بن التمیم قال حدثنا احمد بن عبد اللہ ابن یونس قال حدثنا حماد بن شعین عن عطاء ابن السائب عن ابی عبد الرحمن السلمی عن علی رضی اللہ عنہ قال دعا القراء فی رمضان فامر منهم رجلا یصلی بالناس 20 رکعۃ قال وکان علی رضی اللہ عنہ یوتر بہم. امام بیہقی کہتے ہیں ان دونوں حدیثوں میں اس اگلی تیسری کی بھی تقویت ہے. وہ کیا ہے؟ یہ پوری سند سے بیان کرتے ہیں. ابو عبد الرحمن السلمی کہتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے رمضان میں قاریوں کو بلایا. رمضان میں قراء, کوفہ میں جو ہے بڑے بڑے قاری, ان کو بلایا اور کہا فَأَمَرَ مِنْهُمْ رَجُلًا, ان میں سے ایک کو حکم دیا جو زیادہ اچھا پڑھتا ہوگا اس کو حکم دیا, یوسلی بن ناس, لوگوں کو نماز پڑھائے. 20 رکعتن, کتنی کتنی رکعتیں؟ 20 رکعتیں پڑھائے. وکان علی یوتر بہم, حضرت علی آ کے وتر پڑھایا کرتے تھے. وتر پڑھانے کون آتا تھا؟ حضرت علی. خود حضرت علی 20 رکعتیں کہاں پڑھتے تھے اس کا اس میں تذکرہ نہیں ہے, گھر میں پڑھتے تھے یا کہیں اور جماعت میں, واللہ عالم. آگے کہتے ہیں وَأَمَّا التَّرَاوِيحُ فَفِيمَا أَنْبَأَنَا أَبُو عَبْدِ اللَّهِ ابْنِ فَنْجَوَيْهِ دَيْنَ وَرِيُّ قال حد, اس میں کچھ کتابت کی غلطیاں بھی ہیں. قال حدثنا احمد بن محمد بن اسحاق بن عیسیٰ سنی قال انبنا احمد بن عبد اللہ البزاز قال حدثنا سعد بن یزید قال حدثنا الحکم بن مروان السلمی قال انبأنا الحسن بن صالح عن ابی سعید البقال عن ابی الحسناء ان علی بن ابی طالب امر رجلا ان یصلی بالناس 5 ترویحات 20 رکعتا. آگے فرماتے ہیں کہ یہ پوری سند بیان کی ہے. ابو الحسنہ سے حضرت علی ابن ابی طالب نے لوگوں کو حکم دیا کہ لوگوں کو 5 ترویحیں پڑھائے, آگے خود لکھا ہے, یعنی 20 رکعتیں. لیکن اس کے بارے میں امام بیہقی فرماتے ہیں وفی ھذا الاسناد ضعف, اس کی سند میں کیا ہے؟ ضعف. پتہ چلا بقیہ تینوں کی سندیں, بقیہ تینوں کی سندیں صحیح ہیں. یہ حدیث نمبر 7 ہو گئی. اگرچہ یہ 7ویں حدیث ضعیف ہے لیکن یہ اصول ہے کہ ضعیف حدیث کی تائید دوسری صحیح حدیث سے ہو جائے تو وہ ضعیف نہیں رہتی, بلکہ ضعیف کی تائید ضعیف سے بھی ہو جائے تو وہ بھی حسن بن جاتی ہے. تو اس کو بھی اصول کے لحاظ سے حسن ہونا چاہیے. حدیث نمبر 8, حدثنا, یہ ابن ابی شیبہ امام بخاری کے شاگرد فرماتے ہیں حدثنا حمیر بن عبد الرحمن عن حسن عن عبد الیزید ابن رفع قال کان ابی بن کعب یصلی بالناس فی رمضان بالمدینہ 20 رکعۃ ویوتر بثلاث. ابن ابی شیبہ, حدیث نمبر 7684. فرماتے ہیں کہ عبد العزیز ابن رفع کہتے ہیں کہ ابی ابن کعب, دیکھو حضرت ابی ابن کعب وہ شخصیتیں جن کو حضرت عمر نے حکم دیا تھا تراوی پڑھانے کا, انہی کے بارے میں غیر مقلد کہتے ہیں کہ 8 پڑھاتے تھے. یہ جو حدیث ہے اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ کتنی پڑھاتے تھے. فرماتے ہیں کہ ابی ابن کعب لوگوں کو مدینہ میں رمضان میں 20 رکعتیں پڑھایا کرتے تھے. تو پتہ چلا ابی ابن کعب کا اپنا عمل بھی کیا تھا؟ 20 رکعت. تو ظاہر ہے حضرت عمر نے 20 کا کہا ہوگا, تبھی تو حضرت عمر 8 کہہ رہے ہیں اور یہ 20 پڑھا رہے ہیں, ایسا ممکن ہے کیا؟ حدیث نمبر 10, شتیر ابن شکل جن کا میں نے پہلے ذکر کیا تھا, یہ حضرت علی کے بھی شاگرد ہیں, یہ تابعی ہیں بہت بڑے, اور حضرت عبداللہ بن
مسعود کے بھی شاگرد ہیں. حضرت عبداللہ بن مسعود کی شخصیت بھی علمی لحاظ سے بہت اونچی ہے, اور حضرت علی تو بہرحال علی علم میں آپ کا مقام ہے. ان کے شاگرد ہیں شتر ابن شکل رحمہ اللہ تعالی. ان کے والد صحابی تھے, پتہ یہ چلا کہ یہ صحابی کے بیٹے. بول لو بھائی کیا جا رہے ہیں, صحابی کے بیٹے. اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ رمضان میں صحابہ کرام اور تابعین رمضان کی راتوں کو تراوی سے, جہاں 20 رکعت تراوی وہاں نفس تراوی بھی تو ثابت ہو رہی ہے, اس میں ہم جیسوں کو جھنجھوڑا بھی جا رہا ہے کہ تم بھی آگے پڑھ لیا کرو, کچھ تم بھی کر لیا کرو, سوتے نہ رہا کرو گھروں میں. شتر ابن شکل کے بارے میں فرماتے ہیں ابن ابی شیبہ, حدثنا ابو بکر قال حدثنا وكيع عن سفيان عن ابي اسحاق عن عبد الله بن قيس عن شتير بن شكل انه كان يصلي في رمضان 20 ركعه بالوتر, کہ شتير بن شکل وہ بھی رمضان میں 20 رکعتیں اور وتر پڑھا کرتے تھے. ابن ابی ملیکہ جو ہیں یہ بہت بڑے تابعی ہیں, عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کے شاگردوں میں سے ہیں, اور عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مکہ میں جب کچھ دنوں کے لیے خلافت قائم ہوئی تھی تو ان کو مکہ کا قاضی بنایا تھا. فضیلت ہو گئی کہ نہیں ہو گئی, سمجھ آ رہی ہے بات؟ اور مؤذن بھی تھے, ان کے کیا تھے؟ مؤذن بھی تھے یہ. اچھا, یہ شاگرد ہیں عبداللہ بن عباس کے, عبداللہ بن عمر کے, اور عبداللہ ابن عمر ابن العاص کے. یہ بڑے بڑے صحابہ کے شاگرد ہیں. یہ میں ان کے حوالے اس لیے پیش کر رہا ہوں کہ یہ کوئی انڈا موڑ کے لوگ نہیں تھے. آگے زبیر علی زئی صاحب نے جو ان پہ تبصرہ کیا ہے نا, وہ آپ پڑھیں گے تو آپ حیران ہوں گے کہ کسی کھاتے میں نہیں لاتے اتنے بڑے بڑے تابعین کو. بڑے آرام سے دو لفظ بول کے ان سارے تابعین کے عمل کا انکار کر دیا کہ لوگوں نے جو کچھ کیا ہم اس کے مکلف. ایسے لگ رہا ہے جیسے یہ لوگ انڈا موڑ کے لوگ تھے یا پٹیل پاڑا کے لوگ. بھائی یہ اتنے بڑے بڑے صحابہ کرام کے شاگرد تھے, تو یہ بدعت کر سکتے ہیں کیا؟ اب یہ جو میں نے پیچھے جو حضرات بیان کیے ہیں, کوئی عبداللہ بن زبیر کا شاگرد ہے, کوئی حضرت علی کا شاگرد ہے, کوئی عبداللہ بن مسعود کا شاگرد ہے, کوئی عبداللہ بن عباس کا شاگرد ہے, تو ظاہر ہے اپنے استاذوں کو جو چیز دیکھی ہوگی وہی کریں گے نا. یہ اسلاف کسے کہتے ہیں؟ تابعین کا دور اگر اسلاف میں نہیں ہے تو پھر کون اسلاف میں داخل ہے؟ فرماتے ہیں یہ عبداللہ بن عباس کے شاگردوں میں سے بھی ہیں, عبداللہ بن عمر کے شاگرد میں, عبداللہ بن عمرو بن العاص کے بھی ہیں, اور بہت سارے. پھر حضرت عائشہ کے شاگردوں میں سے بھی ہیں, کتنی بڑی فقیہ تھی حضرت عائشہ. اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد رضی اللہ عنہ کے شاگردوں میں سے بھی ہیں. ان کے بارے میں ابن ابی شیبہ میں, حدثنا وكيع عن نافع ابن عمر قال كان ابن ابی ملیکہ یصلی بنا فی رمضان 20 رکعۃ. فرماتے ہیں کہ ابن عمر کے شاگرد ہیں حضرت نافع, بخاری کے راویوں میں سے ہیں, بہت بڑے محدث ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ ابن ابی ملیکہ ہمیں رمضان میں, دیکھو نافع کو پڑھا رہے ہیں, نافع بہت بڑے محدث گزرے ہیں, حضرت نافع بہت بڑے محدث, وہ ان کے پیچھے کھڑے ہو کر. تو اس سے ابن ابی ملیکہ کا مقام سمجھ لو, وہ کیا ہوں گے اور بیان کرنے والا کون ہے؟ نافع. وہ فرماتے ہیں کہ ابن ابی ملیکہ یصلی بنا فی رمضان 20 رکعتا, ہمیں رمضان میں 20 رکعت پڑھایا کرتے تھے. آگے چلیں, حدیث نمبر 11, ابو البختری. اللہ اکبر. حدثنا ابو بکر ابن عیاش قال سألت عطاء هل كان علي يصلي بهم في رمضان قال كان خيار اصحاب علي زادان وابو البختري وغيرهم يدعون اهليهم ويؤمون في المسجد في رمضان. ابو بکر ابن عیاش کہتے ہیں میں نے عطاء ابن ابی رباح سے پوچھا, یہاں عطاء ہیں مراد ابن ابی رباح. عطاء ابن ابی رباح مدینہ کے بہت بڑے عالم تھے, تابعی جلیل قدر تابعین میں سے. عطاء ابن ابی رباح بہت بڑے تابعی ہیں, جلیل قدر تابعین میں سے ہیں اور فقہا میں سے ہیں. فرماتے ہیں کہ ابو بکر ابن عیاش کہتے ہیں میں نے حضرت عطا سے پوچھا کہ کیا حضرت علی لوگوں کو رمضان میں امامت کیا کرایا کرتے تھے؟ تو جواب میں دے رہے ہیں, جواب میں حضرت عطا کہتے ہیں کانا خیارو اصحاب علی, دیکھو علی کے شاگردوں میں جو سب سے بڑے شاگرد تھے وہ زادان اور ابو البختری تھے. پوچھنے والے کا مقصد یہ تھا کہ حضرت علی تو نماز پڑھا نہیں رہے تو یہ تراوی کہیں بدعت تو نہیں ہے؟
وہ تو صرف وتر پڑھانے آ رہے ہیں نا. پوچھنے کا مقصد کیا ہے, بھائی حضرت علی تو تین رکعت وتر پڑھانے آ رہے ہیں, تو بھائی ایسا تو نہیں ہے امامت اور یہ ساری بدعت ہو. تو حضرت علی کا موقف کیا تھا, پوچھا کس سے جا رہا ہے اتنے بڑے فقیہ تابعی سے. تو حضرت عطا جواب میں کہہ رہے ہیں کہ علی کے بہترین شاگردوں میں سے زازان اور ابو البختری تھے. آگے فرماتے ہیں یدعون اہلیہم, یہ دونوں حضرات اپنے اہل کو مسجد میں لاتے تھے گھر والوں کو. ویؤمون فی المسجد فی رمضان, اور رمضان میں ان کی امامت کیا کرتے تھے, ان کو تراویح پڑھائے کرتے تھے. تو پتہ یہ چلا کہ حضرت عطا نے اصل میں اس میں دو باتیں بیان کر دیں. مقصد تو یہ تھا کہ یہ امامت اور یہ بدعت ہوتا تو حضرت علی کے اتنے جلیل قدر شاگرد یہ کام نہ کرتے, کرتے تو حضرت علی منع کرتے کہ بدعت کر رہے ہو, ایک بات تو یہ پتا چلی. دوسرا یہ بھی پتا چل گیا کہ ابو البختری حضرت علی کے بڑے شاگردوں میں سے تھے, خیار, خیر کی جمع ہے, سب سے بہترین. سمجھ میں آ رہی ہے بات, دوسروں کی نسبت دوسروں سے زیادہ قریب. آگے ابو البختری امامت کرتے تھے, پڑھاتے کتنے تھے وہ, اس کا اگلی روایت میں ذکر آ رہا ہے. حدثنا غندر عن شعبة عن خلف عن ربيع واثنى عليه خيرا عن ابي البختري انه كان يصلي خمس ترويحات في رمضان. ابن ابی شیبہ کہتے ہیں امام بخاری کے شاگرد کہ ہم سے شعبہ نے, ان سے خلف نے, ان سے ربیع نے, اور وہ ابو البختری سے روایت کرتے ہیں کہ ابو البختری رمضان میں پانچ ترویحے پڑھایا کرتے تھے. ویوتیرو, پانچ ترویحے کا مطلب گزر چکا ہے نا, بیس رکعتیں. ویوتیرو بثلاث, اور تین رکعت وتر پڑھائے. تو پتہ چلا ابو البختری پڑھاتے بھی تھے, گھر والوں کو بھی مسجد میں لاتے تھے, اتنا اہتمام, اور تھے بھی حضرت علی کے بڑے شاگردوں میں سے, اور پڑھاتے بھی کتنی تھے. مگر ابو البختری کے بارے میں اہل حدیث حضرات نے جو تبصرہ کیا ہے ان سمیت جتنے تابعی, کہ لوگ کیا کرتے ہیں, ہمیں, ہم نے نبی کا عمل دیکھنا ہے. آگے میں ان کا پورا تبصرہ پڑھ کے سناؤں گا, ہم نے کس کا عمل دیکھنا ہے, مگر نبی سے بھی کوئی ثابت نہیں کیا. پھر کہتے ہیں ہم خلفۂ راشدین کے عمل کو دیکھیں, تو خلفۂ راشدین سے بھی ثابت نہیں کیا. تو آپ بتا دو حضرت علی کے شاگرد پھر کتنی پڑھتے تھے, ہم نے تو آپ کو بتا دیا 20 پڑھتے تھے. آپ آٹھ کی ایک روایت دکھا دو, حضرت عبداللہ بن مسعود کے شاگردوں میں سے حضرت عمر کے کوئی شاگرد آٹھ پڑھتا ہو, کوئی اللہ آپ کا بھلا کرے حضرت علی کا کوئی شاگرد آٹھ پڑھتا ہو, ابن عباس کا کوئی شاگرد پڑھتا ہو, کوئی ایک تو دکھا دیں آپ, کوئی ایک روایت بھی نہیں. آگے حدیث نمبر 11, 12, 13, 14, حدیث نمبر 14, علی ابن ربیعہ یہ بھی بہت بڑے تابعی ہیں. انہوں نے, یہ سلمان فارسی, سلیمان ابن سمورہ ابن جندب, عبداللہ بن عمر, علی ابن ابی طالب ان کے شاگردوں میں سے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات, علی بن ربیعہ ان کے بارے میں. حدثنا الفضل بن دقین عن سعید بن عبید ان علی ابن ربیعہ کان یصلی بہم فی رمضان خمس ترویحات ویوتر بثلاث. ابن ابی شیبہ کہتے ہیں, اپنی سند سے بیان کرتے ہیں کہ حضرت علی ابن ربیعہ رمضان میں لوگوں کو پانچ ترویحے پڑھایا کرتے تھے اور تین رکعت وتر پڑھایا کرتے تھے. اور لوگوں سے بھی کون مراد ہے, یہ خود لوگ جتنے آ رہے ہیں نا, یہ سارے بڑے بڑے تابعین ہیں, یہ خود ہر آدمی ایک مستقل حدیث ہے. مثال اگر 50 آدمیوں کو اگر پڑھا رہے ہیں تو 50 خود تابعی ہیں, ان کا ہر میں سے ایک اپنا عمل خود ایک حدیث ہے. تو ایک ایک حدیث 50 حدیثوں پر مشتمل ہے. سعید ابن جبیر, حدیث نمبر 11, 12, 13, 14, 15, سعید ابن جبیر کا نام آپ نے سنا ہوگا, عبداللہ بن عباس کے جلیل القدر شاگرد جنہیں حجاج ابن یوسف نے شہید کیا تھا, بہت بڑے محدث, بہت بڑے تابعی. ان کے بارے میں حدثنا ابن ابی شیبہ کہتے ہیں, حدثنا محمد بن فضیل عن وقاء قال كان سعید بن جبیر یومنا فی رمضان فیصلی بنا 20 لیلۃ 6 ترویحات فاذا كان العشر الاخر اعتکف فی المسجد وصلى بنا 7 ترویحات. فرماتے ہیں سعید ابن جبیر ہمیں رمضان میں امامت کیا کرتے تھے اور 20 رکعتیں تک تو 6 ترویحیں پڑھاتے تھے, 6 × 4 = 24, یعنی 24 رکعتیں پڑھاتے تھے 20 دن. جب آخری عشرہ شروع ہوتا مسجد میں اعتکاف کرتے, وہ صلی بنا 7 ترویحات, تو پھر 7 ترویحیں, 7 × 4 = 28 رکعتیں پڑھایا کرتے تھے. بعض تابعین سے 20 رکعتوں سے زیادہ پڑھنا بھی منقول ہے, 8 رکعتوں کا کہیں تذکرہ نہیں ملتا. اچھا کتنے ہو گئے, 15, اس کے بعد ہے 16, اہل مدینہ. اب تو میں نے ایک ایک روایت, اچھا عبداللہ بن مسعود کا بھی پیش کر دوں آپ کو.
حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی علمی شخصیت بہت بڑی ہے. حضرت عمر نے آپ کو کوفہ کا مفتی بنا کے بھیجا تھا, اور حضرت عبداللہ بن مسعود جب مدینہ حضرت عمر سے ملنے تشریف لاتے, حضرت عمر احترام میں کھڑے ہو جاتے خلیفہ, اور فرماتے کنیف ملیع علما, چھوٹا سا آدمی مگر علم سے بھرا ہوا. حضرت علی جب کوفہ گئے ہیں تو فرمایا اللہ ابن مسعود پہ رحم کرے, اس شہر کو علم سے بھر دیا. یہ نہیں فرمایا بدعتوں سے, میں 8 رکعت پہ چھوڑ کے گیا تھا, انہوں نے 20 کی بدعتوں پہ پبلک کو ڈال دیا ہے, یہ نہیں فرمایا. بلکہ کیا فرمایا اب پھٹے ہیں تو پھٹنے دو صحیح طریقے سے. اچھا نہیں لگتا یہ باتیں کرنا, لیکن جب علمی بات ہے تو پھر تو ہوگی نا پوری بات. تو اب فرمایا کہ انہوں نے کوفہ کو علم سے بھر دیا. عبداللہ بن مسعود کے بارے میں زید ابن وہب کہتے ہیں مختصر و قیام اللیل المروزی, بہت صحابہ اور تابعین کے جو آثار پر بہت زبردست کتاب ہے, اہل حدیث حضرات اور عرب علماء احناف سب ان کے حوالے دیتے ہیں. فرماتے ہیں زید ابن وہب فرماتے ہیں کانا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ یصلی بنا فی شہر رمضان فینصرف علیہ لیل. اس حدیث کے روایت کرنے والے اعمش ہیں, یہ اپنے استاد سے نقل کرتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن مسعود ہمیں رمضان میں تراویح پڑھاتے ہیں, یہ رمضان میں نماز پڑھایا کرتے تھے, پھر چلے جاتے اور رات کا کچھ حصہ باقی ہوتا. کتنی پڑھاتے اس کا انہوں نے ذکر نہیں کیا. آگے حضرت اعمش اپنا بیان نقل کرتے ہیں کانا یصلی 20 رکعتن, اور عبداللہ بن مسعود کتنی پڑھاتے تھے 20 رکعتیں. اس کی سند پہ غیر مقلدین نے اعتراض کیا ہے کہ بھائی پچھلی سند تو صحیح ہے کہ تراویح پڑھاتے تھے, آگے یہ جو بیان ہے نا اعمش کا کہ یہ نماز کتنی ہوتی تھی 20 رکعتیں, یہ اعمش کا اپنا بیان ہے, اور یہ قابل قبول اس لیے نہیں ہے کہ حضرت اعمش اور عبداللہ بن مسعود میں درمیان میں ایک واسطہ ہے. حضرت اعمش عبداللہ بن مسعود کے براہ راست شاگرد نہیں تھے, بلکہ شاگرد کے شاگرد. یہ اعتراض کیا اس کی سند پہ. اس کا جواب یہ کہ آپ یا تو عبداللہ بن مسعود سے اس کے علاوہ کچھ اور پیش کر دیں, اتنا تو ہے نا کہ تراویح پڑھاتے تھے, کتنی پڑھاتے تھے شاگرد بیان نہیں کر رہا, شاگرد کا شاگرد, اور وہ ثقہ شاگرد ہے اعمش, بخاری کے راویوں میں سے. تو وہ بیان پھر انکار کرنا, اس پہ رد کرنا یہ درست, کیونکہ انسان اپنے استاذ کی باتوں کو جتنا اچھا جانتا ہے دوسرے نہیں جانتے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو یا تو اس کے مقابلے میں کوئی دوسری چیز ہو نا, پھر تو آپ کہیں, لیکن اگر مقابلے میں نہیں ہے تو عبداللہ بن مسعود کے شاگرد کا بیان زیادہ معتبر ہے بنسبت کسی دوسرے. میں بعض دفعہ اپنے استاذ کا بیان نقل کر دیتا ہوں, وہ ایسا کرتے تھے, کیونکہ مجھے اطمینان ہوتا ہے کہ بھئی اس طرح ان سے اسی طرح نقل ہوتا چلا آ رہا ہے. اور اس کی دلیل یہ بھی ہے کہ اہل کوفہ کا اپنا عمل بھی یہی تھا 20 رکعت پڑھنے کا. تو اہل کوفہ کا جب اپنا عمل 20 رکعت پڑھنے کا تھا تو ظاہر عبداللہ بن مسعود اور حضرت علی نے پڑھی تھی, تبھی تو تھا نا. تو اہل کوفہ تو انہیں کی اتباع کیا کرتے تھے, اگر نہیں تھا تو پھر بتائیں کیا عمل تھا, اس کے مقابلے میں لے کر آئیں کوئی چیز. کتنی حدیثیں ہو گئیں؟ اب نمبر تو یاد کر لو, 16. آگے حدیث نمبر 17. عن عبداللہ بن قیس عن شتیر وکان من اصحاب عبداللہ المعدودین انہ کان یصلی بہم فی رمضان 20 رکعتا ویوتر بثلاث. یہ بھی شتیر ابن شکل سے مروی ہے, وہی فرماتے ہیں عبداللہ بن مسعود کے شاگردوں میں سے تھے اور یہ رمضان میں 20 رکعت پڑھاتے تھے. یہ حدیث دوبارہ اس لیے نقل کیا کہ عبداللہ بن مسعود کے یہ جو شاگرد تھے نا شتیر ابن شکل, یہ بھی 20 پڑھانا اس کی علامت ہے کہ عبداللہ بن مسعود بھی 20 ہی پڑھایا کرتے تھے. آگے حدیث نمبر 17. چلو 18 ہو گئی, 17 سے لگا لو. اہل مدینہ کا عمل, یہ تو میں نے ایک ایک صحابی کا جزوی جزوی نقل کیا, اب پورے پورے شہروں کی رپورٹ پیش کروں گا آپ کے سامنے, ٹھیک ہے؟ یہ تو ایک ایک صحابی نا, فلاں صحابی فلاں صحابی فلاں صحابی فلاں صحابی, اب پورے پورے شہروں کی, اور شہر آج کے دور کے نا, لوگ کہتے ہیں نا مکہ میں سعودی عرب میں اتنی اتنی جگہوں پہ 8-8 رکعتیں ہو رہی ہیں فلاں, تو بھائی اس زمانے کا سعودی عرب دیکھو, سب سے پہلی بات تو یہ ہے اس زمانے کا سعودی عرب دیکھو. تو اب شہروں کی رپورٹ, اہل مدینہ کا عمل. حدثنا ابن نمیر عن عبد الملک عن عطاء قال ادرکت الناس وهم يصلون 23 رکعۃ بالوتر. حضرت عطاء ابن ابی رباح, بہت بڑے تابعی جن کا بھی میں نے تذکرہ کیا تھا, وہ فرماتے ہیں میں نے لوگوں کو پایا کس بات پر کہ لوگ 20 رکعت تراویح پڑھتے ہیں اور 3 وتر پڑھتے ہیں. لوگوں, حضرت عطاء مدینہ کے عالم تھے تو پتہ ہی چلا حضرت عطا مدینہ کا کیا عمل پیش کر رہے ہیں. لوگوں سے کون مراد ہیں؟
اہل مدینہ، میں نے اہل مدینہ کو دیکھا، تابعین اہل مدینہ اور صحابہ اور تابعین کا دور، صحابہ بھی تھے اس دور میں، حضرت عطا بہت بڑے تابعی ہیں، صحابہ اور تابعین کو میں نے کیا دیکھا مدینہ میں 20 رکعتیں پڑھ رہے ہیں. اچھا بھائی، حدثنا ابن مهدي عن داود بن قيس قال ادركت الناس بالمدينه في زمن عمر بن عبد العزيز وابان بن عثمان يصلون 36 ركعه ويوترون بثلاث. ابن مهدي اور داود ابن قیس کہتے ہیں ہم نے لوگوں کو مدینہ میں عمر ابن عبد العزیز کے دور حکومت میں 36 رکعتیں پڑھتے ہوئے دیکھا، 20 سے کم انہوں نے بھی نہیں، 20 سے اور زیادہ. اور دور حکومت کس کا ہے؟ خلیفہ عادل. ایک نوٹس جاری نہیں کیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، 8 والوں نکالو سب کو یہاں سے، ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ عمر ابن عبدالعزیز عمر ثانی تھے. بعض علماء 36 رکعتوں کی طرف بھی گئے ہیں، میں بتاؤں گا ابھی یہ 36 کیوں پڑھتے تھے، اس کا میں جواب دوں گا کہ تراویح اصل 20 ہی ہے، اہل مدینہ نے 16 رکعتیں بڑھائی کیوں، اس کا میں انشاءاللہ آپ کو جواب دوں گا. اچھا بھائی، آگے فرماتے ہیں حدیث نمبر میں جلدی 18 19. حضرت عبداللہ بن مسعود کے جو دو شاگرد کا بیان آیا ہے نا، ان کے بارے میں ایک روایت سن لیں. علی ابن المدینی بہت بڑے محدث ہیں، جرح و تعدیل میں امام سمجھے جاتے ہیں، فرماتے ہیں اعلم الناس بعبداللہ علقمہ والاسود وعبیدہ. عبداللہ بن مسعود کا سب سے زیادہ علم، جو سب سے زیادہ عبداللہ بن مسعود کو جاننے والے، ان سے مسائل سیکھنے والے، یہ لوگ تھے، حضرت علقمہ، حضرت اسود، عبیدہ، الحارث ابن قیس اور عمر ابن شرحبیل اور مسروق ابن اجدہ. یہ 6 آدمی عبداللہ بن مسعود کے علم کو سب سے زیادہ جانتے تھے، ٹھیک ہے. ان میں ایک راوی آئے ہیں حارث ابن قیس. اب میں ان کا عمل پیش کروں گا، حارث ابن قیس کتنی پڑھتے تھے، ٹھیک ہے نا. عبداللہ بن مسعود کے 2 شاگرد ہو چکے ہیں، تیسرے شاگرد کون ہیں؟ حارث ابن قیس، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ 6 خاص افراد میں سے ایک تھے. تو حارث ابن قیس کے بارے میں ہے، یہ بھی کوفہ میں تھے. فرماتے ہیں حدثنا ابو معاویہ حجاج عن ابی اسحاق عن الحارث انه كان يؤم الناس في رمضان بالليل ب20 ركعه ويوتر بثلاث ويقنط قبل الركوع. ابن ابی شیبہ کہتے ہیں کہ ہم سے ابو معاویہ نے، وہ انہوں نے حجاج نے، انہیں ابو اسحاق نے، انہوں نے حارث سے روایت کیا کہ حضرت حارث رمضان میں لوگوں کو 20 رکعتیں پڑھایا کرتے تھے، امامت کیا کرتے تھے باقاعدہ، اور 3 وتر پڑھایا کرتے تھے، ویقنط قبل الرکوع، اور وتر میں رکوع سے پہلے دعائیں قنوت پڑھا کرتے تھے، جیسے ہم پڑھتے ہیں نا وتر میں. سمجھ والی بات؟ اچھا بھائی آگے چلیں. ابراہیم نخعی سے روایت کرتے ہیں انتہا علم الکوفۃ الی ستۃ من اصحاب عبداللہ بن مسعود. فرماتے ہیں کہ کوفہ کا علم عبداللہ بن مسعود کے 6 شاگردوں میں آ کے سمایا ہے، سارا عبداللہ بن مسعود کا علم 6 شاگردوں نے حاصل کیا ہے. فرماتے ہیں وکانو الذی کانوا یفتون الناس ویعلمونہم، جو لوگوں کو فتویٰ دیا کرتے تھے اور ان کو علم سکھایا کرتے تھے، یہ 6 اصحاب. اور لوگوں سے بھی کون لوگ ہیں؟ تابعین، ان تابعین کو یہ پڑھایا کرتے تھے. ان میں آگے کہتے ہیں وکانا سعید. اچھا پھر وہ ان 6 اصحاب کا ذکر کیا جو میں نے بتایا. آگے کہتے ہیں وکانا سعید ابن جبیر یقول، سعید ابن جبیر کہتے تھے، سعید ابن جبیر کا ذکر آ چکا ہے، عبداللہ بن عباس کے خاص شاگرد. شاگرد کس کے ہیں؟ عبداللہ بن عباس کے. تبصرہ کیا کر رہے ہیں؟ فرماتے ہیں کانا اصحاب عبداللہ شیوخ هذه الامه، عبداللہ بن مسعود کے شاگرد اس امت کے شیوخ ہیں. شیخ کسے کہتے ہیں؟ مقتدا اور رہبر. عبداللہ بن عباس کے شاگرد سعید ابن جبیر بہت بڑے تابعی. تبصرہ کس کے بارے میں کر رہے ہیں؟ عبداللہ بن مسعود کے بارے میں، کہ ان کے اصحاب، ان کے ساتھی کوفہ کے نہیں، اس امت کے شیوخ ہیں. شیوخ کا معنی مقتدا اور رہبر ہیں، تو ان کے ساتھیوں سے بھی 20 رکعت ثابت ہے. تو یہ کیسے رہبر ہوئے جو بدعت کیا کرتے تھے؟ بھائی اچھا میرے بھائی کتنے نمبر ہو گئے جلدی چلا کے؟ کوفہ کا عمل میں نے بتا دیا، مدینہ کا بتا دیا، 4 ہی بڑے مبارک شہر تھے، ایک مکہ، مدینہ، کوفہ اور بصرہ، یہ سب سے زیادہ علمی مرکز تھا. مدینہ کا بتا دیا آپ کو، کوفہ کا بتا دیا، بصرہ. یونس ابن جبیر کہتے ہیں ادرکت مسجد الجامعہ قبل فتنۃ ابن الاشعث یصلی بهم عبد الرحمن ابن ابی بکر و سعید ابن ابی الحسن و عمران العبدی کانوا یصلون 5 تراویح مختصر قیام اللیل للمروزی صفحہ نمبر 57.
فرماتے ہیں میں نے بصرہ کی بات ہو رہی ہے, فرماتے ہیں میں نے جامع مسجد میں فلاں فتنے سے پہلے عبد الرحمن ابن ابی بکر اور سعید ابن ابی الحسین اور عمران العبدی کو دیکھا کہ یہ تینوں بڑے بڑے حضرات تھے, بڑے بڑے مشائخ تھے, یہ لوگوں کو 20 رکعت تراویح پڑھایا کرتے تھے. بصرہ کا بھی عمل سامنے آ گیا کہ نہیں آ گیا؟ یہ وہاں بھی ہوتا تھا. جی بھائی کچھ کہہ رہے ہیں؟ اچھا یہ بصرہ کا عمل ہو گیا. اہل مدینہ کا عمل آپ کے سامنے آ چکا ہے, اور اہل مکہ کا عمل, سعید ابن جبیر مکہ کے تھے بظاہر ایسا ہی لگتا ہے کیونکہ ان کے شاگرد تھے حضرت عبداللہ بن عباس کے, تو عبداللہ بن عباس مکہ میں ہی ہوتے تھے, لیکن امام شافعی مکہ کے بارے میں الگ تبصرہ کرتے ہیں. فرماتے ہیں ہاکذا ادرکتو ببلدنا بمکہ یصلون 20 رکعتن. امام شافعی کہتے ہیں میں نے اسی طرح اپنے شہر یعنی مکہ میں, امام شافعی رہتے کہاں تھے؟ مکہ, اور امام شافعی قریشی ہاشمی ہیں. امام شافعی کا نسب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب سے ملتا ہے, خاص مکہ ہی کے رہائشی تھے. ائمہ اربعہ میں امام شافعی کو یہ شرف حاصل ہے کہ خالص عربی اور مکی ہیں. فرماتے ہیں میں نے اپنے شہر مکہ میں لوگوں کو, یہ دوسری صدی ہجری کی بات ہے, میں نے اپنے شہر مکہ میں لوگوں کو پایا کہ وہ کتنی رکعتیں پڑھ رہے ہیں, صرف مسجد حرام میں نہیں پورے مکہ کی بات ہو رہی ہے, کتنی رکعتیں پڑھ رہے ہیں. اسی وجہ سے امام شافعی کا مذہب بھی یہی ہے کہ 20 رکعتیں. پوری دنیا میں کہیں بھی کسی شافعی سے جا کے پوچھ لو کتنی پڑھتے ہیں, تو صرف اس سے استدلال بھی کر رہے ہیں کہ بھئی یہ سارے بدعتی نہیں ہو سکتے. حدیثیں کتنی ہو گئی؟ 22. آگے میں صرف ایک تبصرہ امام ترمذی کا کرتا ہوں اور عرب علماء کی کچھ فتاوی آپ کی خدمت میں پیش کر کے بیان کو ختم کرتا ہوں. سعودی عرب کے علماء کیا کہتے ہیں تراویح کے بارے میں, کیونکہ آج کل یہ بھی بہت رپورٹ, یہاں کے غیر مقلدین اپنے آپ کو منسوب کدھر کرتے ہیں؟ کیونکہ وہی لال رومال وہی جبہ کبا لوگ سمجھتے ہیں سارے. تو میں سعودی عرب کے علماء کے فتاوی بھی پیش کروں گا, ابن تیمیہ کے اقوال بھی پیش کروں گا انشاءاللہ, لیکن اس سے پہلے امام ترمذی کا ایک قول پیش کر دوں جو خلاصہ سمجھ لیں پوری بحث کا. امام ترمذی امام بخاری کے شاگرد ہیں, جلیل القدر شاگرد, اور مذاہب نقل کرنے میں یعنی کس کا کیا مذہب تھا, کس کا کیا قول تھا, اس میں بڑے معتبر سمجھے جاتے ہیں. امام ترمذی نے تراویح کی حدیث ذکر کی ہے جس میں ہے کہ نبی نے 3 دن تراویح پڑھائی. اس کے بعد امام ترمذی تبصرہ نقل کرتے ہیں واختلف اہل العلم فی قیام رمضان, اہل علم کا رمضان کے قیام یعنی تراویح کے بارے میں اختلاف ہوا ہے. فرأى بعضهم ان يصلي 41 رکعتا, بعض علماء کا خیال ہے کہ 41 رکعتیں پڑھنی چاہیے. یہ بحث کے خلاصے کے طور پہ یہ جملہ سن لیں آپ, بعض علماء کا خیال ہے 41 رکعتیں مال وتر وتر کے ساتھ. وہو قول اہل المدینہ, یہ اہل مدینہ کا قول ہے, اہل مدینہ کے مختلف ہیں, 20 بھی ہے, 36 بھی ہے, 41 بھی ہے. والعمل علی ھذا عندہم بالمدینہ, اور اسی پر اہل مدینہ کا عمل ہے. آگے کہتے ہیں واکثر اہل العلم من علی ما روی عن عمر وعلی وغیرہما من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم 20 رکعتا. آگے کہہ رہے ہیں اکثر اہل علم اس حدیث کی بنیاد پر جو حضرت عمر, حضرت علی اور آپ دونوں کے علاوہ دیگر صحابہ سے منقول ہے, ان حدیثوں کی بنیاد پر اکثر اہل علم اس طرف گئے ہیں کہ تراویح 20 رکعتن کتنی ہیں, 20 رکعتیں ہیں. وہو قول الثوری, یہی سفیان ثوری کا بھی قول, وابن المبارک, یہی عبداللہ ابن مبارک کا بھی قول, والشافعی, اور یہی امام شافعی کا بھی قول. آگے کہتے ہیں وقال الشافعی, اور شافعی کہتے ہیں ادرکت ببلدنا بمکہ یصلون 20 رکعتن, میں نے اپنے شہر میں لوگوں کو 20 رکعتیں پڑھتے ہوئے پایا. یہاں ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ امام ترمذی اختلاف نقل کر رہے ہیں, اس میں 8 کا کہیں تذکرہ؟ کوئی ایک جلیل قدر امام 8 رکعت تراویح کا قائل ہوتا تو امام ترمذی ذکر کرتے کہ نہیں کرتے؟ بعض اہل علم کہتے ہیں 41 امام ترمذی کا, بعض کہتے ہیں 36, اکثر اہل علم من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم, جو صحابہ میں سے بھی ہیں وہ کیا ہیں, وہ کیا کہتے ہیں؟ 20 رکعتیں. وہو قول الثوری وابن المبارک, اور یہ قول امام ثوری اور عبداللہ ابن مبارک کا بھی ہے, اور یہی آگے کہتے ہیں امام شافعی کا بھی ہے. اب میں ایک بات آپ سے پوچھتا ہوں, ایک عبداللہ بن مبارک پہ ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں, صلاۃ و تسبیح کی جو حدیثیں ہیں وہ ضعیف ہیں, لیکن غیر مقلدین کے امام ناصر الدین البانی نے کہا ہے کہ صلاۃ و تسبیح پڑھنا سنت عمل ہے. کیوں؟
بھائی حدیثیں تو ضعیف ہیں. کہتے ہیں کیونکہ عبداللہ بن مبارک پڑھا کرتے تھے. سمجھ میں نہیں آ رہی کیا مطلب. اتنا بڑے محدث البانی کہہ رہے ہیں کہ عبداللہ بن مبارک جیسا محدث ضعیف حدیث کو اختیار نہیں کر سکتا. تو ناصر الالبانی نے اس مسئلے میں کس کی تقلید کی ہے؟ عبداللہ ابن مبارک. باقی یہ ایک الگ مسئلہ ہے کہ ہم صلاۃ و تسبیح کو سنت مانتے ہیں یا نہیں مانتے, کیونکہ صلاۃ و تسبیح پر ہمیں دوسرے بھی بعض اشکالات ہیں کہ صلاۃ و تسبیح اگرچہ ضعیف حدیث سے ثابت ہے اور عبداللہ بن مبارک کے عمل سے ظاہر بھی ہو رہی ہے, مگر ظاہری صورت دوسری صحیح حدیثوں کے مخالف جا رہی ہے. اس وجہ سے بعض علماء جن میں ابن تیمیہ بھی ہیں غالباً انہوں نے کہا کہ صلاۃ و تسبیح ضعیف روایت ہے, لیکن بہرحال جمہور علماء صلاۃ و تسبیح کو سنت مانتے ہیں. ابھی میں یہ صرف بتا رہا ہوں کہ غیر مقلدین بھی مانتے ہیں کہ عبداللہ بن مبارک کی شخصیت معمولی نہیں ہے, اور حدیث کے باب میں عبداللہ بن مبارک واحد شخصیت ہیں جن پر کوئی کلام نہیں ہے. ان کا عمل بھی کیا تھا؟ 20 رکعت 8 ان سے بھی ثابت. یہ کیا تو کیا بیوقوف ہیں بھائی, کیوں ہم پہ تانے دے دے کے. میں نے کل ان کا توصیف الرحمان راشدی کا وہ بیان سنا, اتنا چیخ چیخ کے. باقی دلیل ان کے پاس کیا وہ میں نے آپ کو بتا دی, وہ دلیلوں کی حیثیت میں نے آپ کو بتا دی. تو کچھ تو انسان کو عقل سے کام لینا چاہیے. دیکھو اختلاف مسائل میں کرنا کوئی بری بات نہیں ہے, صحابہ کے دور سے چلا آ رہا ہے. کوئی اگر 8 پڑھ لیتا ہے, اس کی رائے یہ تو 8 پڑھ لے. بات یہ ہوتی ہے کہ جاہل ہو کے بڑے بڑے اسلاف اور ائمہ پہ تان کرنا, یہ بات اس کو ایسے لوگوں کو پھر اللہ ذلیل کر دیتے ہیں. وہ کچھ بھی نہیں اور باتیں بہت بڑی بڑی. آپ کے پاس جتنی بات ہے آپ کر دو بھائی, ہمارا رجحان 8 کی طرف ہے. ٹھیک ہے چلو پڑھ لو بھائی, پورے انٹرنیٹ بیانات سے بھرے ہوئے ہیں, یہ بدعتی ہیں, یہ یوں ہیں, تو یہ فلاں ہیں, انور شاہ کشمیری نے لکھا ہے اور ابن حمام نے لکھا ہے اور فلاں لکھا ہے اور فلاں لکھا ہے, ویسے ہی لکھا ہے اور ویسے ہی لکھا ہے, کچھ بھی نہیں. یہ طریقہ جو ہے نا یہ دماغ پک گیا ہے 6-7 سال سے سن سن کے, کھوپڑی گھوم گئی ہے. اس لیے میں نے اتنی آپ کے سامنے, اب میں ذرا عرب علماء کے فتح بھی تھوڑا سا باقی ہے سنے بیٹھ کے, تراویح ابھی اتنی جلدی ختم نہیں ہوتی. ادھر دیں میں عرب علماء کے فتاوا بھی کچھ آپ کی خدمت اقدس میں, بلکہ پہلے میں عرب علماء کے فتاوا سے پہلے آپ کو وہ حافظ زبیر علی زئی صاحب کا ان علماء کے بارے میں جو تبصرہ ہے نا وہ ذرا پیش کر دوں. اہل حدیث عالم کا یہ میں نے اس پہ یاداشت لکھی ہے صفحہ نمبر, یہ جناب صفحہ نمبر 26 اور صفحہ نمبر 44. صفحہ نمبر 26, صفحہ نمبر 26 پہ گیا ہے. یہ صفحہ نمبر 44 پر اپنی کتاب میں لکھتے ہیں, کسی حنفی عالم نے کوئی کتاب لکھی ہے اس میں چیلنج کیا ہے کہ بھائی 200 سال پہلے, 200 سال کے بعد تو 8 رکعت تراویح کا رواج ہوا ہے, 200 سال پہلے حضرت عمر کے دور تک کوئی 10 آدمی دکھا دو جنہوں نے 8 رکعت تراویح پڑھی ہو. اور بعض علماء نے دعویٰ کیا کوئی ایک مسجد پورے عالم اسلام میں دکھا دیں جنہوں نے, کوئی ایک روایت پیش کر دیں جنہوں نے 8 رکعتیں پڑھی ہیں. اس کا جواب لکھ رہے ہیں, یہ چیلنج بازی فضول ہے. اصل فیصلہ تو کتاب و سنت اور اجماع کی روشنی میں ہوگا, نہ کہ 10 آدمیوں کے عمل پہ. یہ بس اس کا مطلب ہے کہ آدمی بہرحال 10 بھی آپ کے پاس اتنا تو پتہ چل گیا کہ اور کہہ رہے کتاب و سنت اور اجماع کی روشنی میں, جب 10 بھی آدمی نہیں ہے تو پھر اجماع تو ہو گیا نا اس کے خلاف پہ. آپ لوگ کی نہیں آ رہی سمجھ میں تو ان کی حافظ زبیر علی زئی صاحب کی سمجھ میں کہاں سے آئے گی.
کہتے ہیں یہ چیلنج فضول بازی چیلنج بازی فضول ہے، اصل فیصلہ تو کتاب و سنت اور اجماع کی روشنی میں ہوگا، نہ کہ 10 آدمیوں کے عمل پہ۔ یہ چیلنج اس بات کی دلیل ہے کہ قریشی صاحب وغیرہ، یعنی وہ قریشی صاحب ہیں انہوں نے کتاب لکھی تھی وغیرہ، کتاب و سنت سے راہ فرار اختیار کر کے اصل موضوع سے ہٹا کر لوگوں کے عمل کے چکر میں لانا چاہتے ہیں۔ حدیث لوگوں کے عمل کے محتاج نہیں، بلکہ لوگوں کا عمل حدیث کا محتاج ہے۔ آگے وہ صفحہ غائب ہو گیا مجھ سے، اس میں انہوں نے یہ جو تابعین کے اتنے سارے خطابہ ہیں، انہوں نے لکھا کہ اصل فیصلہ تو قرآن و سنت سے ہوگا، باقی لوگ کیا کرتے ہیں اس کا اعتبار نہیں۔ اس سے ایسا لگتا ہے جیسے لوگ سے ان کی مراد انڈا موڑ کے لوگ ہیں، حالانکہ اصل ان کی مراد کیا ہے؟ یہ جو ہم نے اتنے سارے تابعین کے حوالے پیش کیے نا، تو ان کو 2 منٹ میں اڑایا جا رہا ہے کہ یہ سب کیا ہے۔ میں وہ صفحہ مل جائے تو بڑی بات ہے یار، وہ پتہ نہیں کدھر گئی، ادھر دکھائیں، وہ پوری عبارت پڑھ کے بتاؤں اس میں۔ اچھا، اس میں یہ بھی ہے کہ حضرت عمر کے دور میں جو 20 پڑھی جاتی تھی، تو کہہ رہے ہیں یہ حضرت عمر نے دیکھا تھا کہ 20 پڑھی جا رہی ہیں، اس پہ بھی کوئی ثبوت نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس سے پتا چلا، یہ مان لیا کہ حضرت عمر کے دور میں پڑھی کتنی جا رہی ہیں؟ 20۔ آگے اس پر اشکال ہو رہا ہے کہ حضرت عمر کے حکم سے تھوڑی پڑھی جا رہی تھی، اس پہ کیا دلیل ہے؟ ہم نے تو اس پہ بھی دلیل دے دی آپ کو، لیکن حضرت عمر کے دور میں اتنے لوگوں کا پڑھا جانا اور حضرت عمر کا کوئی اعتراض نہ کرنا اور باقی صحابہ کا نہ کرنا بلکہ ان کا پڑھنا، خود اس بات کی دلیل ہے کہ یہ سب یہ کوئی بدعت پر اجتماع نہیں ہو سکتا تھا۔ حضرت عائشہ جو 8 رکعت تہجد کی روایت کی راوی ہے نا، سوال ہوتا ہی جب اتنے سارے صحابہ جن میں حضرت عائشہ کے شاگرد ہیں، اتنے سارے تابعی جب 20 پڑھ رہے تھے، تو حضرت عائشہ نے صحیح بخاری کی وہ حدیث پیش کیوں نہیں کی کہ نبی تو رمضان اور غیر رمضان میں 8 پڑھتے تھے، تم لوگوں کو کیا ہو گیا؟ کیوں نہیں پیش کی حضرت عائشہ نے؟ اس کی علامت ہے حضرت عائشہ خود سمجھتی تھی وہ والی ادھر فٹ ہونے والی، اس کی فٹنگ اس حدیث کی ادھر فٹنگ نہیں ہو سکتی۔ تو جو حدیث کے راوی جو جہاں اس کو فٹ نہیں کر رہے، آپ کیوں اس کو وہاں فٹ کر رہے ہیں؟ اب میں یہ عرب علماء کے آپ کو جلدی جلدی بتا دوں، اس کے بعد آپ کی چھٹی۔ محمد سعید عواد المعزادی، یہ بہت بڑے عرب عالم ہیں، یہ انہوں نے ایک رسالہ لکھا 20 رکعت تراویح پر، فرماتے ہیں کہ یہ رسالہ میں نے اس لیے لکھا ہے بفعل سیدنا عمر رضی اللہ عنہ الذی جمع الناس فی صلاۃ تراویح علی ابن ابی ووصیته له بان یصلی فیہم 20 رکعۃ، فکان ذلک الفعل الذی اجمعت علیہ الامۃ منذ زمن النبی زمن الخلفاء الراشدین المہدیین۔ فرماتے ہیں یہ رسالہ میں اس لیے لکھ رہا ہوں کہ حضرت عمر نے جو ابی ابن کعب کے پر لوگوں کو 20 رکعت پہ جمع کیا تھا اور وصیت کی تھی کہ 20 رکعت پڑھائیں، حضرت عمر کی سے روایت کتابت کی بھی ہے کہ تحریری پرچہ بھی حضرت عمر نے مختلف علاقوں میں روانہ کیا تھا کہ 20 رکعت پڑھائیں، تبھی تو عبداللہ بن مسعود کوفہ میں 20 پڑھا رہے ہیں، صحیح ہے نا۔ تو فرماتے ہیں کہ فکان ذلک الفعل الذی اجمعت علیہ الامۃ، یہ وہ فعل ہے جس پر امت کا اجماع ہو گیا ہے، منذ الخلفاء الراشدین المہدیین، خلفاء راشدین المہدیین کے دور سے۔ تو یہ عرب عالم اعتراف کر رہے ہیں کہ اس دور سے یہ اجماع چلا آ رہا ہے۔ آگے بتا رہے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خلفاء راشدین کی اتباع کا حکم دیا۔ سعودی عرب کے بہت بڑے بزرگ گزرے محمد ابن عبد الوہاب، جن کے پورے عرب علماء معتقد ہیں، یہ جو آج سعودی حکومت میں علماء کا مذہب ہے، جو مسلک ہے، وہ سارا کون سا ہے؟ محمد ابن عبد الوہاب، تبھی ان کی بہت عقیدت ہے وہاں، احترام ہے۔ محمد ابن عبد الوہاب کہتے ہیں، یقول الشیخ محمد ابن عبد الوہاب صلاۃ التراویح سنۃ مؤکدۃ سنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وتنسب الی عمر، یہ سنت مؤکدہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کو سنت قرار دیا، اور اس کی نسبت حضرت عمر کی طرف ہوتی ہے۔ کیا مطلب؟ کیا حضرت عمر نے، مگر اصل کس کی سنت تھی؟ نبی کی تھی۔ لئنہ جمع الناس علی ابن ابی ابن کعب، اس لیے کہ حضرت عمر نے لوگوں کو ابی ابن کعب پہ جمع کیا۔ والمختار عند احمد، اور احمد ابن حنبل کے نزدیک راجح قول یہ ہے، 20 رکعتن، 20 رکعتیں، یہ کون بیان کر رہا ہے؟ محمد ابن عبد الوہاب۔ وبه قال الشافعی، اور یہی امام الشافعی کا قول ہے۔ وقال مالک 36، اور امام شافعی مالک فرماتے ہیں 36 رکعتیں۔ ولنا، ہماری دلیل یہ، کون کہہ رہا ہے؟ محمد ابن الوہاب کہہ رہے ہیں، 8 کا تو کہیں تذکرہ ہی نہیں ہے۔ جتنے محدثین جو تراوی میں اختلاف ذکر کرتے ہیں نا، 20 36، ایک روایت ایک صحابی سے یا تابعی سے 16 رکعتوں کی بھی ملتی ہے، ابو مجلس رحمہ اللہ تعالی،
تو عمومی طور پر 20 یا 20 سے اوپر یہ بھی فرماتے ہیں کہ شافی اور احمد کا قول کیا ہے 20 اور امام مالک کا قول کیا ہے 36 آگے کہتے ہیں ولنا ہماری دلیل یہ ہے ان عمر لما جمع الناس على ابی كان يصلي بهم 20 رکعتا کہ حضرت عمر نے جب لوگوں کو ابی ابن کعب پہ جمع کیا تو ابی ابن کعب 20 رکعتیں پڑھایا کرتے تھے حافظ زبیر علی زئی نے اس کتاب میں یہ بھی لکھا ہے کہ یہ حدیث چونکہ وہ میں نے بتایا نا یہ اس کو منقطع کہہ کے رد کرتے ہیں اس کا میں نے جواب دیا کہہ رہے ہیں ضعیف اور منقطع حدیث سے استدلال کرنے والے خود ضعیف اور منقطع ہیں تو محمد ابن عبد الوہاب بھی ضعیف اور منقطع ہوئے علامہ ابن تیمیہ بھی ضعیف اور منقطع ہوئے امام شافی بھی ضعیف اور منقطع امام احمد بھی ضعیف اور منقطع یہ کتاب چونکہ اردو میں لکھی جا رہی ہے پڑھنے والے دیوبندی ہیں اس لیے ضعیف اور منقطع اگر عربی میں لکھی جاتی اور سعودی عرب میں یہ لکھ دیتے کہ اس سے استدلال کرنے والے ضعیف اور منقطع ہیں تو سعودی عرب میں صرف شیخ العجم رہ جاتے شیخ العرب کا لقب سعودیہ والے ایسے باہر نکالتے کہ ہمارے بڑے بڑے علاموں کو کیا کہہ دیا ضعیف اور منقطع تو ان حضرات کا یہاں بیان کچھ اور ہوتا ہے سعودی عرب میں جا کے بیانات فوراً بولتے کیوں نہیں بھائی تبدیل ہو جاتی سیٹنگ چینج ہو جاتی اچھا میرے بھائی شیخ عبداللہ ابن جبرین یہ بھی سعودی عرب کے بہت بڑے عالم ہیں وہاں کی حکومتی کمیٹی دارالفتا کے رکن ہیں ابھی بھی زندہ ہیں حیات ہیں یہ فرماتے ہیں سلف صالح کا تراویح کی رکعت کے بارے میں اختلاف ہوا ہے آگے فرما رہے ہیں والمختار عند ابی عبداللہ فیہا 20 رکعتا امام احمد ابن حنبل کے ابو عبداللہ امام احمد کا لقب ہے فرماتے ہیں ان کے نزدیک 20 رکعتیں اور یہی ثوری اور ابو حنیفہ کا قول ہے اور آگے اس کے دلائل نقل کیے ہیں آگے کہتے ہیں ان عمر جمع الناس على ابی بن کعب فکان یصلی لهم 20 لیلۃ حضرت عمر نے لوگوں کو 20 رکعتوں پہ جمع کیا تھا اور وہ نہیں یہ پھر وہ 20 راتوں والی حدیث ہے یہ 20 راتیں ہیں رکعت کا لفظ نہیں ہے اچھا آگے کہتے ہیں مالک امام مالک یزید ابن رومان سے نقل کرتے ہیں کان الناس یقومون فی زمان عمر ابن الخطاب فی رمضان ب23 رکعتا یہ عبداللہ بن جبرین کا بیان میں پڑھ رہا ہوں فرماتے ہیں کہ مالک یزید ابن رومان سے یعنی امام مالک میں بیان کرتے ہیں موطا امام مالک کی حدیث ہے جس کے بارے میں سب قائل ہیں کہ ساری حدیثیں صحیح ہیں فرماتے ہیں کہ حضرت عمر کے زمانے میں لوگ 23 رکعتیں پڑھتے تھے 20 تراویح اور 3 وتر آگے کہتے ہیں حضرت علی سے بھی یہی مروی ہے کہ انہوں نے لوگوں کو حکم دیا کہ 20 رکعتیں پڑھائیں آگے عبداللہ بن جبرین کہتے ہیں وَهَذَا کَلْ اجماع یہ اصل میں یہ عبارت لانے یہ کس کی طرح ہے اجماع کی طرح حضرت عمر سے بھی اور حضرت علی سے بھی صحابہ میں کسی نے بھی مخالفت کیا کہہ رہے ہیں یہ کس کی طرح ہے اجماع کی طرح ہے علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں علامہ ابن تیمیہ کا وہ عبارت یہاں لکھی ہے میں نے فرماتے ہیں کہ قد ثبت ان ابی بن کعب کان یقوم بالناس 20 رکعتا فی قیام رمضان یہ بات ثابت ہے کہ حضرت عمر ابن خطاب نے ابی ابن کعب کو 20 رکعت تراویح پڑھنے کا حکم دیا تھا یہ ابن تیمیہ کا قول میں نے تائید نہیں ورنہ ابن تیمیہ کا جو مذہب ہے وہ اصل مذہب یہ ہے کہ 20 بھی پڑھ سکتے ہو 8 بھی پڑھ سکتے ہو اور ان کی دلیل یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ حضرت عائشہ کی جو حدیث ہے نا کہ رمضان اور غیر رمضان میں 8 پڑھتے تھے تو فرماتے ہیں حضرت عمر سے 20 ثابت ہے نبی سے 8 ثابت ہے دونوں جائز ہیں لیکن حضرت ابن تیمیہ رحمۃ اللہ کا قول یہ جمہور کے قول کے خلاف ہے کیونکہ جب سارے صحابہ رمضان میں 20 پڑھ رہے ہیں یا 20 سے زیادہ پڑھ رہے ہیں اور وہ حدیث تہجد کے بارے میں وہ تراویح کے بارے میں سری بھی نہیں ہے ائمہ اربعہ کا مذہب بھی یہی ہے 20-20 سارے نقل کرتے چلے آ رہے ہیں تو ہم یہ کہنے میں حق بجانب ہیں کہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ سے اس مسئلے میں اجتہادی خطا ہوئی ہے میں نے صرف ابن تیمیہ کا قول اس لیے نقل کیا کہ ابن تیمیہ اس اختلاف کے باوجود یہ مانتے ہیں کہ حضرت عمر کتنی پڑھاتے تھے اور ہمارے غیر مقلد اس کو بھی تسلیم نہیں کرتے سمجھ آ رہی بات شیخ محمد صالح المنجد یہ بھی سعودی عرب کے بہت بڑے عالم ہیں فرماتے ہیں ان العشرین رکعتا کانت ہی السنۃ الغالبۃ علی التراویح فی زمن عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ کہ غالب رواج جو حضرت عمر کے زمانے میں تھا صحابہ میں وہ کیا تھا 20 رکعت تھا وہ مثل صلاۃ التراویح امر مشہور
آگے کہتے ہیں نماز تراوی ایک مشہور چیز ہے، مخفی نہیں رہ سکتی. یتناقلہ الجیل وعامۃ الناس، جسے بڑے لوگ بھی بیان کرتے ہیں اور عام لوگ بھی بیان کرتے ہیں، سب دیکھتے ہیں. مسجد نبی میں سب مدینہ میں جا کے دیکھ رہے تھے کہ کتنی رکعتیں ہو رہی ہیں. وروایت یزید ابن رومان و یحیٰ القطان یعتبر بهما، اور اس میں یزید ابن رومان اور یحیٰ القطان کی روایت معتبر ہے، اگرچہ انہوں نے حضرت عمر کا زمانہ نہیں پایا. کیوں؟ فَإِنَّهُ لَا شَكَّ تَلَقَّيَاهُ مَجْمُوعِ النَّاسِ، اس لیے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، انہوں نے سارے اہل مدینہ سے یہ عمل حاصل کیا ہے، ایڈاپٹ کیا ہے. کیوں؟ بذلك امر لا يحتاج الى رجل يسنده، اور یہ تراوی کا معاملہ ایسا معاملہ ہے کہ یہ سند کا محتاج ہی نہیں ہے. فان المدینۃ کلھا تسنده، اس لیے کہ سارا مدینہ اس کی سند بیان کر رہا ہے. نہیں یاری بات کہہ رہے، پورا مدینہ کے عمل دیکھ رہے تھے وہ یزید بن رومان کے، پوری پبلک کیا کر رہی ہے. تو وہ یہ تھوڑی کہیں گے حدثنی فلان قال حدثنی فلان، تو سب کو پتہ ہے. اب میں کہوں کہ ورلڈ ٹریڈ سینٹر 9/11 کو تباہ ہوا، آپ کہیں کیا دلیل ہے، میں کہوں مجھ سے فلاں نے بیان کیا، مجھ سے فلاں نے، فلاں کی کیا بات ہے، ساری دنیا کو بتایا بھائی. تو یہ شیخ صالح المنجد دیوبندی حنفی نہیں ہے، سعودی عرب کے عالم ہیں. اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ سعودی عرب کے علماء کو بھی اپنے کھاتے میں ڈالتے ہیں. اچھا جلدی بس آخری اینڈ چل رہا ہے. اچھا اچھا اچھا، میں بیان کرتا ہوں. سعودی عرب میں مدینہ یونیورسٹی کے پرنسپل، مدینہ یونیورسٹی کے جو سب سے بڑے ناظم ہیں شیخ عطیہ سالم، بہت بڑے بزرگ ہیں، بوڑھے ہو گئے، پتہ نہیں زندہ بھی ہیں یا نہیں، بہت بڑے عالم گزرے ہیں. سعودی عرب میں سلفی جو متشدد قسم کے سلفی لوگ ہیں، انہوں نے کوشش یہ کی، مکہ مدینہ میں تو تقریباً سب جگہوں پہ 8 رکعت تراویح شروع کر دی ہے، وہی بخاری کی حدیث دیکھے نا، 8 رکعت پڑھتے تھے. مسجد حرام اور مسجد نبوی میں بھی کوشش شروع کر دی تھی کہ 8 ہو جائیں. اس پہ سعودی عرب ہی کے مدینہ یونیورسٹی کے جو ناظم تھے، سب سے بڑے جو اس کے سرپرست تھے شیخ عطیہ سالم، انہوں نے کتاب لکھی تاکہ اس عمل کو روکیں، اور اس کتاب کا نام ہے التراویح اکثر من الف عام، من 1000 سال سے زائد تراویح. نام کیسا ہے، ٹھیک ہے نا، التراویح اکثر من الف عام، من التراویح اکثر من الف عام، 1000 سال سے زائد، 1000 سال سے زیادہ کیا ہو رہا ہے مکہ اور مدینہ میں. اس میں انہوں نے ثابت کیا ہے کہ مکہ اور مدینہ، مسجد حرام اور مسجد نبوی میں حضرت عمر نے جب سے شروع کروایا نا تراویح، اس کے بعد سے مکہ اور مدینہ میں ایک رمضان بھی ایسا نہیں آیا جس میں 20 رکعت سے 1 رکعت بھی کم ہوئی ہو. رفع الیدین کبھی ہوا ہے، کبھی نہیں ہوا، زور سے آمین کبھی ہوئی ہے، کبھی نہیں ہوئی، لیکن 20 رکعت سے ایک. تو انہوں نے کتاب لکھ کے سلفیوں کو روکا ہے کہ جو کام 1000 سال میں نہیں ہوا وہ اب کیوں کرنے جا رہے ہو، امت کو کیا منہ دکھاؤ گے، لوگ کیا کہیں گے، اب تک بدعت ہو رہی تھی وہاں. سمجھ آ رہی ہے بات کی نہیں آ رہی؟ توصیف الرحمان راشدی نے اس اشکال کا جواب یہ دیا ہے کہ ہماری نظر میں چونکہ 8 رکعت سے زیادہ بھی جائز ہے، 8 سے زیادہ پڑھو، 20 سے کم پڑھو، سب جائز ہے، تو مسجد حرام میں یہ بھی جائز ہے جو 20 ہو رہی ہے، کیونکہ وہاں کا تو دفاع کرنا ہے نا، ہم لوگ کے بارے میں دفاع نہیں کرنا کہ یہ بھی جائز ہے تو چلو یہ بھی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نا، ان کا چونکہ دفاع کرنا ہے، عربوں کو اپنا ہمنوا بنانا ہے. سوال پیدا ہوتا ہے جب مکہ، جب یہ بھی جائز ہے وہ بھی جائز ہے آپ کی رائے کے مطابق، تو پھر مکہ والوں کو چاہیے کبھی 20 پڑھ لیں، کبھی 10 پڑھ لیں، کبھی 5-6 پڑھ لیں، کبھی 8 پڑھ لیں، سب جائز ہے، تو 20 ہی پہ کیوں؟ اصل سوال یہ ہے، اس کا جواب ان کے تحریروں میں نہیں ملے، اس کا اصل جواب ان کی زبان سے ہونا چاہیے کہ غلط ہو رہا ہے. جب 17 جائز ہے تو 1200 سال سے جو ہے نا یہ 20 غلط ہو رہا ہے، 100% غلط ہو رہا ہے. لیکن یہ کام اگر دیوبندی حضرات کرتے تو نہ صرف یہ کہ غلط بلکہ مقلد، مشرک، بدعتی اور معلوم نہیں کیا کیا ہو رہا ہے، وہ کر رہے ہیں تو نہ بدعتی ہیں نہ کچھ بھی نہیں ہے، وہ بھی صحیح ہے، وہ بھی ٹھیک ہے، اتنا ہلکا مسئلہ ہے تو اس پر اتنی دیر بولنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. اچھا آگے یہ انہوں نے پھر اس کے دلائل دیے، میں اس کو نقل نہیں کرتا، شیخ عطیہ سالم نے جو اپنی کتاب میں کچھ دلائل میں نے نکالے تھے، وہ ابھی رہنے دے، وقت بہت زیادہ ہو گیا. آگے کہہ رہے ہیں کہ یہ سب وہی نقل کیا انہوں نے جو میں بتا بھی چکا ہوں، بہت سی باتیں اس میں سے، چھوڑو اس کو، بس ایک فتویٰ نقل کر دیتا ہوں
سعودی عرب کے مفتی اعظم کا, سعودی عرب کے مفتی اعظم جو شیخ بن باز کے استاذ تھے. یہ لوگ نقل کرتے ہیں شیخ بن باز کی نظر میں آٹھ رکعتیں بھی جائز ہیں اور آٹھ سے زیادہ بھی, لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ شیخ بن باز رحمہ اللہ تعالیٰ کا یہ فتویٰ, چونکہ ابن تیمیہ سے یہ حضرات متاثر ہیں تو اس لیے انہوں نے ابن تیمیہ, سعودی عرب میں ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کی بہت تقلید کی جاتی ہے اور بہت ان کی اتباع کی جاتی ہے. لیکن شیخ بن باز ہی کو اگر لینا ہے پہلے دلیل لو, سب سے بڑی بات یہ دلائل تو میں نے آپ کو بتا دی, اور اگر تقلید کرنی ہے تو شیخ بن باز کے استاذ کی کرو. کیا خیال ہے؟ یہ کیا بات ہے؟ سعودی عرب میں بھی وہ والے عالم کی کرنی ہے جو اپنے حساب پہ بیٹھے, اور شیخ بن باز بھی 20 کو بدعت نہیں کہتے تھے, وہ کہتے یہ بھی ٹھیک ہے وہ بھی ٹھیک ہے, 20 پہ وہ بھی آگ بگولا نہیں ہوتے تھے. باقی ان کے جو استاذ ہیں سماحت الشیخ محمد ابن ابراہیم آل الشیخ رحمہ اللہ تعالی, ان سے کسی نے سوال پوچھا ہے تراویح ہمارے ہاں 20 ہیں 8 ہیں کتنی ہیں, تو جواب پڑھ دیتا ہوں سوال سے آپ کو کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے, یہ فرماتے ہیں الجواب, الحمدللہ ذهب اکثر اہل العلم کالامام احمد والشافعی وابی حنیفۃ الى ان صلاۃ التراویح 20 رکعۃ لان عمر رضی اللہ عنہ لما جمع الناس على ابی بن کعب كان يصلي بهم 20 رکعۃ وكان هذا بمحضر من الصحابۃ فيكون كالاجماع. فرماتے ہیں کہ اکثر اہل علم جن میں امام احمد, شافی, ابو حنیفہ اس طرف گئے ہیں کہ صلاۃ تراویح 20 رکعتیں ہیں, کیونکہ حضرت عمر نے جب لوگوں کو ابی ابن کعب پہ جمع کیا تو ابی ابن کعب ان کو 20 رکعتیں پڑھایا کرتے تھے. حافظ بن زید کہ جو اس حدیث سے استدلال کرے وہ خود ضعیف اور منقطع ہے. ٹھیک ہے نا, تو سعودیہ کے وہ بھی منقطع ہو گئے. پھر آگے کہہ رہے ہیں بکان ہذا بمحضر من الصحابہ, یہ سب کچھ صحابہ کے سامنے تھا, فیکون کل اجماع, لہذا یہ کس کی طرح ہو گیا؟ اجماع کی طرح ہو گیا. وعلی ھذا عمل الناس اليوم الان, کہہ رہے ہیں اسی پر آج بھی لوگوں کا عمل ہے. پتہ چلا ان کے دور میں مکے اور مدینے میں بھی 20 ہوتی تھی سب جگہ, یہ اب 8 شروع ہوئی ہیں چند سال پہلے. فلا ينبغي الانكار عليهم, لہذا ان پر انکار کرنا درست نہیں ہے. آگے انہوں نے پھر یہ ضرور نقل کیا ہے, کیونکہ میں آدھی عبارت نقل کروں گا تو غلط ہو جائے گا, کہ جو 8 پڑھ رہے ہیں ان کو بھی مت روکو. اس کی دلیل یہ بیان کی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کی تعمیر کو اس لیے نہیں آگے بڑھایا کہ لوگوں میں اختلاف اور انتشار ہوگا, تو اختلاف اور انتشار کا خطرے کی وجہ سے بیت اللہ کی تعمیر روک دی ہے. تو اگر کسی علاقے میں 8 رکعت کا معمول ہے تو 8 ہی پڑھنے دو تاکہ امت میں انتشار نہ ہو, کیونکہ انتشار اختلاف یہ زیادہ قوی ہے بنسبت 8 کے بجائے 20 پڑھنے. ہم بھی یہی کہتے ہیں بھائی کوئی رواج چلا آ رہا ہے سمجھا دو, سمجھ جائیں ٹھیک ہے, آگے پھر یہ کہ وہ دار اسلام سے خارج اور بدعتی اور گمراہ, یہ ہمارے اکابر کا طرز عمل نہیں ہے. تبھی یہاں اہل حدیث آتے ہیں 8 رکعت پڑھ کے چلے جاتے ہیں. میں نے 6 سال میں کسی کو بولا ادھر ادھر بولا کسی کیا 8 لگا کے رکھی ہوئی, کوئی بات نہیں بھائی, اس کی جو سمجھ میں آیا بیچارہ کر رہا ہے, وہ بھی کس کے لیے کر رہا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں اس کو جتنی سمجھ ہے کر رہا ہے. تو 20 پڑھو 8 پڑھو یہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے, آپس میں اتحاد اور اتفاق رہنا چاہیے. باقی دلائل آپ کے سامنے آ گئے ہیں, تو یہ صرف اس لیے دیے ہیں کہ ہم لوگ بیوقوف نہیں ہیں, جو علماء دیوبند ہیں نا وہ بیوقوف نہیں ہیں, ہم جو ائمہ اربعہ کی اتباع کرتے ہیں وہ اسی وجہ سے کہ ان کے دلائل الحمدللہ بہت مضبوط ہیں. اس موضوع پر کہنے کے لیے اور بھی بہت کچھ ہے, مگر یہ میں نے بہت مختصر سمیٹا ہے, بس بولتا رہوں بھی فجر تک بول سکتا ہوں, اتنا ہی کافی ہے, سمجھ آ رہی ہے. باقی تراویح کے فضائل ہیں, یہ تو سارے اختلافی بحثیں تھیں نا, اختلافی مسائل تھے. اچھا یہ بھی میں بتا دوں 200 سال پہلے کوئی ثبوت نہیں ملتا, 1000 سال تک, اور اہل حدیث حضرات نے بھی اس کا جو جواب دیا وہ آپ کے سامنے آ گیا. باقی ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ بھی فرماتے ہیں کہ اکثر مسلمین 20 رکعتیں پڑھ رہے ہیں 7ویں صدی ہجری میں. علامہ ابن عابدین نے لکھا ہے کہ مشرق اور مغرب میں ہر جگہ 20 ہی پڑھائی جا رہی ہیں. آج سے تقریباً 200 سال پہلے ابن عابدین رحمۃ اللہ نے کیا لکھا ہے, تو حرم بھی اس وقت تو حناف کی حکومت تھی, تو ہر جگہ کتنی پڑھائی جا رہی ہے, پوری دنیا میں یہی ہو رہا تھا, یہ اس سے بڑا اجماع کیا ہوگا میرے بھائی, اس سارے کے بدعت پہ کیسے جمع ہو گئے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اختلاف اور انتشار کی آگ سے بچائے. اب یہ کہ
آپ حضرات جو اچھا تراویح کا لفظ یہ جو اصل بات تو رہ گئی, ترویحا کتنی رکعتوں کو کہتے ہیں؟ چار. عربی میں جمع کے الگ سیغے ہوتے ہیں, تسنیہ کے الگ. دیکھو رجل کا معنی ایک آدمی, رجلینی دو آدمی, رجال دو سے زیادہ. لفظ تراویح آٹھ رکعتوں پہ فٹ ہی نہیں بیٹھتا. ترویحا ایک ترویحا یعنی چار رکعتیں, ترویحتین چار اور چار آٹھ, تراویح چار سے زیادہ, آٹھ سے زیادہ, سوری آٹھ سے کم سے کم سولہ, سوری بارہ, کم سے کم بارہ. تو تراویح کا جو لفظ ہے نا یہ لفظ پلورل ہے, جمع ہے, سمجھ آ رہی ہے بات؟ جمع کا جو لفظ ہے اس کے کم سے کم افراد تین ہوتے ہیں, تو تین ترویحیں کتنے ہو گئی؟ تو تراویح کا لفظ آٹھ رکعتوں پہ فٹ ہی نہیں بیٹھتا ہے. اور اس سے بھی اتنگ ایک اور بات کہ تراویح جمع بھی نہیں ہے, جمع کثرت ہے. عربی میں جمع بھی دو قسم کی, جمع قلت اور جمع, یعنی بہت سارے ترویحیں. اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ بارہ سے بھی زیادہ. ایک غیر مقلد حنفی بنے اسی وجہ سے, یہ لفظ میں غور کر کے کہ یہ تو تراویح کا لفظ تو فٹ ہی نہیں بیٹھتا آٹھ رکعت. خیر مجھے شوق نہیں کسی غیر مقلد کو حنفی بنانے کا, میں ایک مثال دے رہا ہوں کہ ترویحا کا لفظ ہی نہیں بیٹھتا, پھر بھی اگر کہو کہ ابن تیمیہ نے یوں کیا فلاں سعودی عرب میں آٹھ, تو پھر اس کا مطلب آپ مقلد ہیں, پھر آپ محقق نہیں. اور تقلید بھی آج کے مولویوں کی کر رہے ہیں, وہ بھی پوری نہیں, سعودی عرب کی بھی آدھی بات لیتے ہیں آدھی نہیں لے رہے. اور کرنی ہے تو میرے بھائی آئمہ اربا کی کرو نا, جو آپ سے پہلے بڑے بزرگ گزر چکے ہیں, جو صحابہ تابعین جو گزر چکے ہیں ان کی کرو نا. تو یہ تو تھا اس پہ بحث, باقی تراویح کے فضائل کیا ہیں یہ تو کچھ ہوا ہی نہیں, یہ انشاءاللہ پھر کل بیان کروں گا تراویح کے بعد, صحیح ہے نا؟ تو آپ لوگ چونکہ تھک گئے ہیں بہت زیادہ, باقی صحابہ تابعین کیسے شوق سے پڑھا کرتے تھے. حضرت عائشہ اپنے غلام کو رمضان میں کہتی تھی آؤ بھائی نماز پڑھاؤ ہم کو, مسجدوں کو آباد کیا کرتے تھے, مسجدیں بھر جایا کرتی تھیں. تو یہ خواتین بھی بیان سن رہی ہیں تو بس اب تھک گئی ہوں گی میرا خیال ہے خواتین بھی. تو انشاءاللہ یہ اس کے فضائل پر کچھ باتیں کل کر دیں گے, یا کوئی بھی موقع ملا انشاءاللہ اس میں بیان کر دوں گا. یہ تو سارا اختلافی مسائل تھے, اب لڑیں آپ لوگ ٹھیک ہے, ایک دوسرے کو چھیڑیں, ہمارا مقصد چھڑوانا نہیں ہے, لیکن آپ خود ہی چھیڑیں گے جا کے غیر مقلد کو بلائیں گے, ذرا کسی کو چھیڑنے کی ضرورت نہیں. بس یہ صرف یہ بتانے کے لیے کہ الحمدللہ ہم جس پر عمل کر رہے ہیں وہ صحابہ تابعین خلفاء راشدین اور اتنے بڑے بڑے اصحاب کی سنت, ہمیں اطمینان ہے کہ صحیح چلے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. مفتی طارق مسعود صاحب کے بیانات سننے کے لیے youtube.com/muftitariqmasood کو سبسکرائب کریں, اور اگر آپ لائیو ویڈیو کو کبھی بھی مس نہیں کرنا چاہتے ہیں تو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن پہ کلک کرنا مت بھولیں. جزاک اللہ.